نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة الذاريات مكي سورة تین رکوات ساٹھ آیات ترتیب کے اعتبار سے 51st نمبر پر آنے والی یہ سورت اس کا نام اس حوالے سے کہ بالکل پہلا ہی لفظ الذاریات اور اس حوالے سے سورت کا نام زمانہ نزول کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس کے مضمون اور اس کے سلسلہ کلام کو دیکھ کر واضح طور پر یہ پتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلانیہ دعوت کا آغاز کر لیا اور آپ کا انکار اور آپ کی تکذیب ہی نہیں اس سے بڑھ کر زور و شور کے ساتھ آپ کی مخالفت اور کچھ حد تک ظلم کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ اگر موضوعات کے حوالے سے دیکھا جائے تو توحید کی دعوت پیش کی گئی ہے اور توحید کی دعوت کے نہ ماننے والوں کے جاہلانہ تصورات کا تذکرہ اور اس پر تبصرہ کیا گیا ہے۔ اسی طرح رسالت کا انکار کرنے والوں کی دلائل اور اعتراضات بتا کر اس کی نفی اور اس کا حوالہ دیا گیا ہے اور آخرت پر ایمان کی دعوت دی گئی ہے، اور یہ وہی مضامین ہیں جو اکثر مکی صورتوں کا مضمون ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والذاریات ذروًا فالحاملات وقرًا فالجاریات یسرًا فالمقسمات امرًا انما توعدون لصادق وان الدین لواقع۔ قسم ہے ہواؤں کی جو گرد اڑانے والیاں ہیں، پھر پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھانے والیاں ہیں، پھر سبک رفتاری کے ساتھ چلنے والیاں ہیں، پھر ایک بڑے کام یعنی بارش کی تقسیم کرنے والیاں ہیں۔ حق یہ ہے کہ تمہیں جس چیز کا خوف دلایا جا رہا ہے وہ سچی ہے اور جزائے عمل ضرور پیش آنی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی قسم کھا رہے ہیں ہواؤں کی، یہ پہلے بھی بات ہو چکی ہے، پھر دہرا لیجئے۔ ان اختتامی سپاروں میں بہت زیادہ دفعہ ان مکی صورتوں کے آغاز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی کچھ مخلوق کی قسم کھاتے نظر آتے ہیں۔ قسم کیوں کھائی گئی؟ مفسرین اس کی مختلف وجوہات بیان فرماتے ہیں۔ ایک وجہ جو تفاسیر میں آتی ہے وہ یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں ان مکی صورتوں میں مختلف چیزوں کی قسمیں اس لیے کھائیں کہ عربوں کی بول چال میں کثرت سے قسمیں کھانے کا طریقہ جو تھا وہ موجود تھا۔ بات بات پر واللہ تاللہ قسم کھانا ان کی ایک روزمرہ اور عمومی گفتگو اور لب و لہجے کے اندر بہت زیادہ رائج تھا۔ تو اللہ نے چونکہ قرآن کو عربوں کی زبان میں اس لیے نازل کیا کہ وہ اس کو سمجھیں، اس کو جانیں، اور ایک اپنائیت کی وجہ سے اس سے کوئی دوری کا معاملہ نہ ہو، تو اسی حوالے سے اس کا لب و لہجہ بھی مخاطب ہی کی طرح رکھا گیا تاکہ ان کا جو بات کرنے کا طریقہ، ان کا لب و لہجہ، جو ان کا انداز، جو ان کے اطوار تھے گفتگو کے، ان کو اپنایا گیا تاکہ وہ اس کی زبان اور اس کے لب و لہجے میں بھی ایک اپنائیت محسوس کریں۔ آپ دیکھیں کہ جب کسی چیز کے ساتھ اجنبیت کا پردہ آ جاتا ہے تو انسان اس کی طرف آتے ہوئے ذرا جھجک محسوس کرتا ہے، ذرا کتراتا ہے۔
اس جھجک کو دور کرنے کے لیے اور اپنائیت ان کے دلوں میں داخل کرنے کے لیے لب و لہجے کو بھی ان کے اپنے خاص لب و لہجے کے ساتھ مماثلت کا لب و لہجہ بنا دیا گیا۔ دوسری وجہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی کچھ مخلوق کی قسم کھائیں گے تاکہ قاری قرآن کو کوئی بات جو سمجھائی جا رہی ہے، کوئی حقیقت، کوئی حقانیت جو بتائی جا رہی ہے، اس بات میں زور ڈالنے کے لیے، اس بات میں تاثیر ڈالنے کے لیے اور زیادہ اثر اور روب ڈالنے کے لیے اللہ قسم کھائیں۔ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ہم اپنی روزمرہ بات کے اندر جب کسی چیز پر قسم کھا لیتے ہیں تو وہ بات کیا ہوتی ہے، اس میں زور اور اس میں وزن بڑھ جاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بات جو سمجھانا چاہتے ہیں اس سے پہلے جب قسم کھاتے ہیں تاکہ اس بات کے اندر ایک وزن، ایک تاثیر بڑھ جائے۔ تیسری بات جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ قسم کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں ان مکی صورتوں کے آغاز میں، اللہ اپنی خاص مخلوق کا تذکرہ کرتا ہے اور پھر اپنی اس مخلوق کی قسم کھاتے ہیں۔ قسم کھانے کا مقصد کیا؟ کہ اللہ قاری قرآن کو یہ بات ظاہر کروانا چاہتے ہیں، باور کروانا چاہتے ہیں کہ یہ مخلوق جس کی میں قسم کھاتا ہوں وہ میری ایک بڑی خاص مخلوق ہے، میری ایک بڑی محبوب، بڑی ایک پسندیدہ مخلوق ہے جس کی میں قسمیں کھاتا ہوں، اور اس مخلوق کی قسمیں کھا کر اس کا بلند درجہ اور اس کا اللہ کے ہاں قدر و منزلت ثابت کرنے کے بعد اللہ اس کی کچھ صفات، اس کی کچھ سرگرمیاں اور اس کے کچھ رویے اور عمل بتاتا ہے تاکہ قاری قرآن کو ان کے حوالے سے ایک پیغام اور ایک نمونہ دیا جائے کہ دیکھو یہ فلاں فلاں جس کی میں قسمیں کھاتا ہوں، میرے ہاں ایک بہت معزز ہے، بڑی مکرم ہے، بڑی مقرب ہے، بڑی محبوب ہے، اور اس کے اندر یہ صفات ہیں، اس کے یہ رویے اور اس کی یہ سرگرمیاں ہیں، تو تم بھی اگر مقرب ہونا چاہتے ہو، محبوب ہونا چاہتے ہو، اللہ کے ہاں عزت اور شرف اور درجہ بڑھانا چاہتے ہو، تو اپنے آپ کو ان صفات سے متصف کرو، اپنی سرگرمیوں کے اندر یہ عمل اور یہ سرگرمیاں شامل کرو۔ تو مومن کی تربیت کے لیے، اس کو لائے عمل سکھانے کے لیے، اس کی رہنمائی کے لیے قسمیں کھائی جاتی۔ اور یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ ایک ہی طریقے سے ایک کام نہیں، بہت سے معاملات جو ہیں وہ طے کر لیے جاتے ہیں، اور یہ قرآن کا اعجاز ہے، اس کے مربوط کلام اور اس کا وہ انداز کہ ایک ہی طریقے میں، وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک ہی مقصد سے ایک تیر سے بہت سے شکار کر لینا، وہ والا انداز ہے۔ یہ قسم سے اجنبیت کا پردہ بھی ہٹایا گیا اور اپنائیت کا انداز پیدا کیا گیا۔ اللہ کے ہاں اس کی مخلوق کا کچھ عمل دکھا کر مومن کی تربیت اور رہنمائی بھی کی گئی، اور پھر ساتھ اسی قسم کے ذریعے اللہ جو بات ثابت کرنا چاہتا ہے اس میں وزن، اس میں زور بھی باقاعدہ طور پر دے دیا گیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر قسم کھا رہے ہیں اپنی ایک مخلوق کی، اپنی ایک تخلیق کی، جو واقعہ طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک بڑی زبردست تخلیق ہے، ہوا۔ اللہ نے قسم کھائی ہے، والذاریات ذروًا، قسم ہے ان ہواؤں کی جو گرد و غبار اڑھانے والی ہیں، والحاملات وقرًا، اور وہ جو پانی سے لدے ہوئے بوجھ کو اٹھانے والی ہیں۔ ان دونوں صفات اور ان دونوں سرگرمیوں سے مراد ہوائیں ہی ہیں۔ تمام مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ زاریات سے مراد وہ پراگندہ کر دینے والی ہوائیں جو ماحول کا گرد و غبار، گندگی، ثقافتوں کو آتی ہیں تو اڑا کے لے جاتی ہیں، اور حاملات وقرا سے بھی مراد بھاری بوجھ یعنی پانی کے بخارات اور بھاری بھرکم بادل اٹھانے والی ہوائیں ہیں۔ تو پہلی دو آیات سے متفقہ طور پر تمام مفسرین قرآن کی رائے ہے کہ اس سے مراد ہوائیں اور ہواؤں کے دو عمل ہیں۔ فالجاریات یسرا، کچھ مفسرین کے نزدیک یہ بھی ہواؤں ہی کی ایک صفت اور ہواؤں ہی کا ایک عمل ہے کہ وہ چلتی ہیں تو آسانی سے، سبک رفتاری سے، اور واقعی اگر آپ دیکھیں تو ہوائیں جو ہیں بڑی آسانی سے چلتی ہیں،
ان کے چلنے کی کیفیت کو دیکھ کر یہ نہیں لگتا کہ ان کے لیے کوئی مشقت ہے, کوئی بوجھ ہے, کوئی گرانی ہے, کوئی دشواری ہے, کوئی رکاوٹ ہے. آسانی سے ایزلی چلتی چلی جاتی, اور محاورتن بھی کہتے ہیں وہ تو ایسے چلتی ہے جیسے ہوا چلتی. لیکن کچھ کے نزدیک فل جاریات یسرن ہواؤں کے حوالے سے نہیں ہے, سمندر میں چلنے والی کشتیوں کے لیے کہا گیا ہے. اور یہ رائے کچھ مفسرین کے حوالے سے ہے, مثلا ایک گروہ اس بات کو ترجیح دیتا ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ ہوائیں نہیں ہیں بلکہ سمندر میں چلنے والی کشتیاں ہیں. فل مقسمات امرن, اس میں بھی کچھ کی رائے یہ ہے کہ مراد ہوائیں ہیں جو بارش اور بادلوں کو تقسیم کر کے, بکھیر کے, سپریڈ کر کے بارش کے کام کی تقسیم مختلف خطوں پر, مختلف زمین کے ٹکڑوں پر, کب کہاں کتنی بارش برسے گی, اس بارش کی تقسیم کا معاملہ کرنے والی ہوائیں ہیں. لیکن کچھ اس سے مراد فرشتے بھی لیتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کے انعامات کو, اللہ کے رزق کو اللہ کے بندوں میں اللہ کے حکم سے تقسیم کرنے کا معاملہ اختیار کرتے ہیں. بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان آیات کی تفسیر پوچھی اور سنی, اور انہوں نے ان آیات کی تفسیر کو ہواؤں ہی کے ساتھ منسوب کیا ہے. اور یہ چاروں کی چاروں سرگرمیاں اور صفات جو ہیں, اگر ہم اس کو سلسلہ کلام کی مناسبت سے دیکھیں تو زیادہ موزوں یہ سارے کے سارے امر ہواؤں ہی کے ساتھ منسوب نظر آتے ہیں. ہوائیں کیا کرتی ہیں؟ ہوا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بہت زبردست مخلوق اور تخلیق ہے. جب ہوا چلتی ہے تو بہت ہی خیر کا, اللہ کی رحمت کا, خوشخبری کا ایک پیش خیمہ بنتی ہے. بارش, بادل, ماحول اور فضا کی خوشخبری کا ایک خیر کا پیش خیمہ اور ایک اچھی خبر لانے والی. آپ کو پتا ہے کہ جب ماحول گندا ہو جاتا ہے, گرد آلود ہو جاتا ہے, غبار آلود ہو جاتا ہے, گندگی اور کثافتوں سے بھر جاتا ہے, تو ہوا کا پہلا جھونکا ہی آتے ہی خوشبو پھیل جاتی ہے, ماحول معطر ہو جاتا ہے, اور ماحول کی گندگیاں اور کثافتیں اور گرد و غبار اور آلودہ ماحول کو یہ چلنے والی ہوا صاف کر دیتی ہے. ہوا کے چلنے سے ماحول تر و تازہ ہوتا ہے, معطر ہوتا ہے, خوشگوار ہوتا ہے, ٹھنڈا اور پرسکون ہو جاتا ہے, کمفرٹیبل ہو جاتا ہے, اور سب کے لیے آسان اور خوشگواری کا ذریعہ بنتا ہے. یہ ہواؤں کا معاملہ ہے. اور صرف ہوائیں ماحول کی کثافتوں کو دور کر کے اس ماحول کو زیادہ خوبصورت, معطر اور خوشگوار اور صاف ہی نہیں بناتی, بلکہ یہی ہوائیں ہیں جو سورج کے چمکنے اور سورج کی حرارت کی وجہ سے اٹھنے والے بخارات کو بھی زمین سے آسمان کی طرف لے جاتی ہیں. یہ بخارات جب زمین میں ہواؤں سے, حرارت کی وجہ سے یہ بخارات اٹھتے ہیں تو یہ آسمان کی طرف بادلوں کی شکل میں کیسے جاتے ہیں؟ ان کو اٹھا کے لے جانے والی بھی تو ہوائیں ہی ہیں. اور یہ ہوائیں ہی ہیں جو پانی, زمین کے سینے پر بہنے والے پانی یا زمین کی سطح پر موجود پانی سے اٹھنے والے بخارات منوں ٹنوں پانی کو اٹھا کے آسمان کی طرف لے جاتی ہیں. کتنا بھاری بھرکم بوجھ اس کو بادلوں کی شکل میں آسمان تک لے جاتی ہیں, اور پھر اس کو وہاں ہولڈ بھی کرتی ہیں. اور پھر یہ کام کیسے کرتی ہیں؟ فل جاریات یسرن, کسی چلتی ہوئی ہوا کو دیکھ کر اس کے اوپر مشقت, اس کے اوپر ایک بوجھ کا تاثر پیدا نہیں ہوتا. آہستگی سے, تیزی سے, جلدی سے, سبک رفتاری سے, کمفرٹیبلی, ود ایز, وداؤٹ اینی ڈسکمفرٹ, نو کمپلین, نو شکوا, نو شکایت, کوئی مشقت کا اظہار بھی نہیں ہے. خندہ پیشانی سے, خوشی سے, جلدی سے, سبق رفتاری سے کام کرتی چلی جا رہی ہے. اور پھر فل مقسمات امرن, اللہ کا امر, اللہ کا حکم, اس کے بغیر بارش کا ایک قطرہ
پانی کی ایک بوند بھی آسمان سے نہیں اترتی، لیکن جب اللہ کا حکم ہوتا ہے تو اللہ کی حکم سے اس بارش کو مختلف خطوں اور زمین کے ٹکڑوں پر تقسیم کرنا بھی کس کا ذریعہ ہے؟ یہ ہوا ہوئی کے تو ذریعے سے ہوتی ہے. قصیف بادلوں کو ہوا آسمان میں روک کے رکھتی ہے، ہوا اس کا بوجھ اٹھا کے اس کو آسمان میں جمائے رکھتی ہے. اور پھر جب اللہ کا حکم آتا ہے، جب تک اللہ کا حکم نہیں آتا یہ بارش کا قطرہ برسنے نہیں دیتی ہوائیں، اور جب اللہ کا حکم آتا ہے تو اللہ کے حکم سے جس جس خطے پر اس بادل نے بارش برسانی ہے، ہوائیں ان بادلوں کو اسی خطے پر ہانک کے لے جاتی ہیں. بخارات کسی ایک زمین کے ٹکڑے سے اٹھے، بارشوں ہواؤں نے ان کو آسمان میں ٹکا لیا، لیکن بارش نے اس خطے پر نہیں، کسی اور خطے پر، کسی اور کھیت پر، کسی اور پھلوں کے پودے پر برسنا ہے. اللہ کے حکم سے یہ ہوائیں ان بادلوں کو جس حصے میں یہ بادل بنے تھے وہاں سے اٹھا کر کسی اور خطے پہ لے جاتی ہیں، اور پھر تقسیم کرتی ہیں جس جس خطے پر، جب جہاں جتنی بارش اللہ کے حکم سے تقسیم ہے، اس تقسیم کے معاملے کو کنڈکٹ کرنے والی، اس کا ذریعہ اور اسباب بننے والی ہوائیں ہی تو ہیں. ہانک کے لے جاتی ہیں بادلوں کو. جہاں زیادہ بارش برسنی ہے، مختلف بادلوں کو جوڑ کے بادل کو کثیف اور زیادہ بھاری بنا کر وہاں زیادہ برسا دیتی ہیں، اور جہاں کم برسنی ہے وہاں بدلیوں کو منتشر کر کے توڑ کے. آپ نے بسا کر دیکھا ہوگا، ایک ہم سے کالے سیاہ بادل آتے ہیں، لیکن ایک تیز ہوا کا جھونکا آتا ہے اور ہاں دیکھنے والوں کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ابھی بہت بھاری بارش ہوگی، بہت موسلادھار بارش برسے گی، لیکن آنن فانن ہوائیں آتی ہیں اور ان سارے بادلوں کو ہانک کے کہیں اور لے جاتی ہیں. اور ایک دم بسا اوقات آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ایک چھوٹی سی بدلی ہوتی ہے، ہوا چلتی ہے اور ایک دم سے بھاری بھرکم بادل آ جاتے ہیں اور خوب موسلادھار بارش برستی ہے. اس چھوٹی سی بدلی کو دیکھ کر کوئی اندازہ بھی نہیں کر رہا ہوتا کہ بھاری بارش آئے گی اور ہیوی ڈاؤن پور ہوگی، لیکن موسلادھار بارش ہواؤں کی وجہ سے آ جاتی ہے. تو مقسمات امرن، مجھے اور آپ کو یہ سارا کچھ بتانے کے بعد اللہ نے کس حقانیت کے لیے یہ قسمیں کھائیں؟ انما توعدون لصادق. اللہ نے اپنی اتنی زبردست مخلوق، اس کی اتنی زبردست تخلیق، اس کی اتنی زبردست سرگرمیاں، ان کی قسم کھا کر کہا، اے قاری قرآن یاد رکھنا، وہ دن جس کا تم وعدہ کیے جا رہے ہو، وہ جب تم دوبارہ اٹھا کر اللہ کے سامنے حاضر کر کے اعمال ناموں کے کھلنے، گواہوں کے پیش کیے جانے، اعمال ناموں کے تلنے، حساب کتاب، سزا جزا، جس کا تم وعدہ کیے جا رہے ہو، وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ، وہ ہونے والا ہے. عقیدہ آخرت کو مضبوط کرنے کے لیے، باس بعد الموت کو ثابت کرنے کے لیے، زندگی بعد موت کے عقیدے کو دلوں میں راسخ کرنے کے لیے اللہ نے قسم کھا کر بتایا. میں ہواؤں کی قسم اور ہواؤں کی سرگرمیوں کی قسم کھا کر بتاتا ہوں کہ قیامت ضرور آئے گی. مشرکین مکہ جو عقیدہ آخرت سے بے بہرا تھے، عقیدہ آخرت کو مان کے تیاری کرنے کے لیے راضی نہیں تھے، ان کو قسم کھا کے اس حقانیت کو واضح کر کے راسخ کیا گیا. اور پھر ہواؤں کی سرگرمیوں کے ذریعے مجھے اور آپ کو ایک پیغام دیا گیا ہے. پیغام تو ہر قرآن کے طالب علم کے لیے ہے، مذکر کے لیے، مونس کے لیے، طالب علم کے لیے، طالبہ کے لیے، لیکن ہوائیں کیا ہیں؟ والذاریات، فالحاملات، فالجاریات، فالمقسمات، مونس ہیں. خاص طور پر ایک مونس طالب علم قرآن، قرآن کی طالبہ کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے، میرے اور آپ کے لیے پیغام. ہوائیں بن جاؤ، ہوائیں بن جاؤ، ہواؤں سے درس پاؤ، بدلیاں بن جاؤ، بدلیوں کے طریقے اپناؤ. مجھے اور آپ کو قرآن کے طالبات کو، مدرسات کو، مبلغات کو، سورہ زاریات میں پیغام مل رہا ہے، ہوائیں بن جاؤ، بدلیاں بن جاؤ. قرآن کی طالبات دیکھو تو صحیح، اس بات کو اپنے دلوں میں بسا لو کہ قیامت آنے والی ہے، سزا جزا ضرور ہوگا، حساب کتاب ضرور ہوگا، اعمال نامے ضرور کھلیں گے، ضرور تلیں گے، جنت اور جہنم میں لوگ ضرور وارد کیے جائیں گے. جب یہ حقیقت ہے تو پھر تم کیا کرو؟ ہوائیں بنو، بدنیاں بنو، تاکہ لوگوں کو
جہنم کی آگ سے بچا کے جنت کے بلند و بالا مکانات میں پہنچانے کا ذریعہ بن جاؤ. پیغام دے رہی ہے مجھے اور آپ کو سورہ داریات, تمہارے معاشرے, تمہارے گھروں کے, تمہارے معاشروں کے, تمہاری گلیوں کے, تمہارے چوراہوں کے ماحول میں بڑی گندگی ہے, بڑی بے حیائی ہے, بڑی فحاشی ہے, بڑی اوریانی ہے, بڑی زناکاری ہے, حرام کاریاں ہیں, حدود اللہ سے تجاوز کا گند ہے, اللہ کی نافرمانیوں کا, شرک کا, بدعتوں کی کثافتیں ہیں تمہارے معاشرے میں, ہوائیں بن جاؤ. قرآن و حدیث کی تعلیمات کو لے کر اٹھو اور ساری دنیا پہ چھا جاؤ, ہوائیں بن جاؤ. اپنے ماحول, اپنے معاشرے کی لا دینیت, اسلام سے دوری کی گندگی اور کثافتوں کو دور کر دو. اپنے ماحول, اپنے معاشرے, اپنے گھروں کے آنگنوں کو قرآن کی تعلیم کے عطر سے معطر کر دو. مجھے اور آپ کو پیغام ہے, بلغ ما انزل الیک, میرے اور آپ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید ہے, فلیبلغ, بس چاہیے کہ تم پہنچا دو, جو حاضر ہے وہ غائب کو پہنچا دے, یہ ہوائیں ہی تو ہیں. فالحاملات وقرا, اور پھر کچھ تم میں سے کیا بن جائیں, بتلیاں بن جائیں. بتلیاں کیا کرتی ہیں؟ زمین کی سطح پر سورج کی حرارت کی وجہ سے اٹھنے والے بخارات کو اپنے اندر سمو لیتی ہیں, اور پھر بتلیاں کیا کرتی ہیں, بارش برساتی ہیں اللہ کے حکم سے. وہ برسنے والی بارش کیا کرتی ہے, بذات خود پیام میں نو لے کے آتی ہے. جب بارش برستی ہے ماحول صاف ہو جاتا ہے, گندگی چھٹ جاتی ہے, غبار آلود ہوا صاف ہو جاتی ہے, پودے نئے سرے سے تر و تازہ ہو جاتے ہیں, زمین کے سینے میں جانے والا پانی جذب ہو کر ننی ننی کونپلیں نکلتی ہیں, مردہ زمین کے اندر زندگی کے اثرات پیدا ہو جاتے ہیں. کیا پیغام ہے؟ کچھ ہوائیں بن جاؤ, کچھ بدلیاں بن جاؤ. قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے علم سے اپنے معاشرے کے باقی علمی سطح سے بلند ہو جاؤ. قرآن کی معلمات بن جاؤ, حدیث کی معلمات بن جاؤ. قرآن و حدیث کی حامل بن کے قرآن و حدیث کا علم اپنے اندر, اپنے ذہنوں میں, اپنے حافظوں میں سمو کر علمی لحاظ سے باقی معاشرے سے بلند ہو جاؤ. اخلاقی معاملات کے حوالے سے, عبادات کے حوالے سے باقی معاشرے میں بلند ہو جاؤ. تکبر کے لیے نہیں, کس چیز کے لیے؟ تمہاری بستی, تمہارا معاشرہ کثافتوں سے, گندگیوں سے نہیں صرف بھرا پڑا, تمہارے معاشرے, تمہاری قوم کے کچھ لوگوں کے نفس اور ضمیر اور دل مردہ ہو چکے. ان مردہ دلوں پر قرآن کی بارش برسا دو, ان مردہ بستیوں پر قرآن کی بارش برسا دو. قرآن و حدیث سے اٹھ جاؤ, علمی سطح سے اٹھ جاؤ, اخلاقی سطح سے اٹھ جاؤ, عبادت کے معاملات میں اٹھ جاؤ, محسنات بن جاؤ, بدلیاں بن جاؤ, قرآن کی حاملات بن جاؤ, حدیث کی حاملات بن جاؤ, اور پھر اس معاشرے کے اوپر بارش برسا دو قرآن کی تعلیمات کی, تاکہ یہ بارش ماحول کو بھی گندگی سے صاف کر دے, کثافتوں سے پاک کر دے, ماحول کو معطر اور منور کر دے, اور پھر مردہ زمین کے اوپر اعمال صالحہ کی کھیتیاں اگا دے. نماز کا قیام, زکوٰۃ کا قیام, اللہ کے حقوق اور اللہ کے بندوں کی حقوق کی ادائیگی کا پیغام سنا دو. اور پھر آپ نے دیکھا کہ ہوائیں اور بدلیاں آپس میں معاون ہوتی ہیں, دونوں علیحدہ علیحدہ کام نہیں کر سکتی. ہوائیں چلتی ہیں تو بدلیاں چلتی ہیں, چھوٹی بدلیوں کو ہوائیں اکٹھا کر کے بھاری بھرکم بن کے برسنے میں مدد دیتی ہیں. یہ ہوائیں ہی بدلیوں کو ہانکتی ہیں. اور پھر ہوا پہ تو اکیلی بارش نہیں برسا سکتی جب تک بدلی موجود نہ ہو. تو پیغام کیا ہے؟ تم میں سے کچھ ہوائیں بن جائیں, تم میں سے کچھ بدلیاں بن جائیں, آپس میں ایک دوسرے کی معاون بن جاؤ. تعاونوا,
تعاونو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو علی البر و تقوی تقوی اور نیکی کے کام میں دین کی تبلیغ اور ارشاد کے کام میں کچھ پہنچانے والیاں بنو اور کچھ ان کی معاون بن جاؤ کچھ مہاجر بنو کچھ انصار بن جاؤ اور مل جل کر ہواؤں اور بدلیوں اپنے ماحول کو بدلو مردہ دلوں کو جگاؤ سوئی ہوئی قوم کو پیام میں نو دے کر اپنی قوم کی حالت کو بدل دو کیونکہ یاد رکھو اللہ کبھی اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت کو بدلنے کا خیال پیدا نہیں کرتی بہت خوبصورت پیغام ہے میرے اور آپ کے لیے اللہ نے قیامت کے دن کی آگہی فکر آخرت کی آشنا کرنے کے بعد مجھے اور آپ کو اپنے علاقے اور اپنی قوم اور اپنے لوگوں کو قرآن و حدیث کی تعلیمات کے ذریعے فکر آخرت سے آشنا کرنے کے لیے ہواؤں اور بدلیوں کا کردار ان کی سرگرمیاں بتا کر مجھے اور آپ کو اپنا طریقہ اپنانے کا طریقہ اور انداز سکھا دیا اللہ ہمیں ہوائیں بنا دے اللہ ہمیں بدلیاں بنا دے اور اللہ ایک دوسرے سے مل کر جڑ کے معاونت سے دین کی اشاعت اور تبلیغ میں دین کے نفاذ میں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے ربنا تقبل منا اللہ سبحانہ تعالی ہماری کوششوں کو قبول فرما لے اللہ ان کوششوں اور کاوشوں میں برکتیں عطا فرما دے ہمیں متحد کر دے ہمیں معاون کر دے اور اللہ ہمیں ہماری زندگی میں غلبہ اسلام اور نفاذ اسلام کی بہار دکھا دے وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْجُبُكِ اور قسم ہے آسمان کی جو مختلف شکلوں والا ہے اور واقعی اگر ہم دیکھیں تو آسمان اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک بہت زبردست تخلیق ہے اس کی حالتیں اس کی کیفیتیں اس کی رنگ اس کے اندر نظر آنے والی مخلوق ہر وقت بدلتی رہتی ہے اتنا بڑا ایک سکرین اتنا بڑا ایک کینوس اتنا بڑا ایک سٹیج آپ دیکھیں کہ طلوع آفتاب کے وقت افق پر ایک عجیب سا رنگ اور کیسے وہ زردی اور پھر وہ کیسے وہ سرخی اور پھر وہ سورج چڑھتا چلا جاتا ہے تو صرف آسمان کا رنگ اس کی روشنی کی کیفیت نہیں بدلتی اس کی حرارت نہیں بدلتی اس کے اندر آنے والے پرندے سب کچھ بدلتے چلے جاتے ہیں پھر وہی آسمان ہے وہ گرمی میں اور وہ سردی میں اور وہ جاڑے میں اور طوفان میں اور آندھی میں اور کبھی پورے کا پورا آسمان سرخ ہو جاتا ہے کبھی سیاہ ہو جاتا ہے کبھی اس میں سفید سفید بڑی چھوٹی ایبسٹریکٹ شیپ کی بدلیاں کبھی سیاہ کالے بادل اور پھر کبھی کیا کبھی وہ پورے کا پورا کینوس روز سورج کے غروب ہونے کے بعد پورے کے پورے کایا پلٹ جاتی ہے اور ایک دم سے اندھیرا وہ جو چمک رہا تھا وہ جو روشن تھا جو اس کے اندر سردی کے سرخی کے سورج کی تمتماتی ہوئی حرارتی وہ بالکل یکسر بدل جاتی ہے وہ جس میں اڑتے ہوئے پرندوں کی رونق تھی وہ سب کچھ خاموشی اور سناٹے میں بدل جاتی ہے پورے کا پورا سین روز بدل جاتا ہے تبڑا کینوس حد نگاہ تک وہ کی نیلگوں آسمان اور رات کو وہ سیاہ چادر بن جاتی ہے اور اس میں چمکنے والے ستارے اور کتنا خوبصورت کتنی وہ خوبصورت تصویر وہ رات کے آسمان کی اور اس میں چاند کی بڑھتی گھٹتی شکلیں اور پھر رات کی مخلوق الگ اور اس کا سکینہ الگ اس کا سکون الگ وہ چودویں کے چاند کا ایک عجیب سا قرار اس کی جماؤ اور اس کا ایک اپنا تشخص یہ سب کیا ہے اللہ نے اس کی قسم کھائی اور پھر اللہ نے فرمایا قسم ہے متفرق شکلوں والے آسمان کی ہاں آخرت کے بارے میں تمہاری بات ایک دوسرے سے مختلف ہے کہ جیسے آسمان کی کیفیتیں فرق ہیں آسمان کے رنگ فرق ہیں کبھی بالکل نیلگوں کبھی زرد کبھی پیلا کبھی سیاہ اور کبھی اسی ایک آسمان میں قوس قزا کے اتنے رنگ ایک ہی رینبو کے اندر تو جیسے یہ ساری کیفیتیں فرق ہیں ویسے اس روئے زمین پر رہنے بسنے والے لوگوں کی قیامت کے بارے میں رائے فرق ہے حالانکہ اللہ نے اپنی حتمی رائے بتا دی اللہ نے اپنی حتمی واحد رائے بتا دی کہ وہ دن ہوگا وہ وعدے کا دن ہوگا اور اس میں سزا جزا ہوگی وہ ایک واحد رائے اس واحد رب کی ہے لیکن اللہ نے فرمایا کہ تمہاری رائے اس میں فرق ہے اس روئے زمین میں بسنے والے لوگوں کی رائے قیامت کے بارے میں متفرق ہے اور ہیں کتنی فرق آ رہا ہے نا قیامت کے بارے میں اگر آپ دیکھیں تو ہر دور میں قیامت کے بارے میں مختلف آ رہی ہیں There are people who believe کہ قیامت آئے گی نہیں
ہمیشگی کا تصور, concept of eternity. وہ آئنسٹائن کا law is equal to mc square, وہ کہتے ہیں کہ قیامت آئے گی نہیں, انرجی ختم نہیں ہوتی اور یہ چلتی رہے گی. دنیا لازوال ہے, یہ concept of eternity ہے, کبھی ختم نہیں ہوگی, قیامت کبھی نہیں آئے گی. کچھ لوگوں کی یہ رائے ہے اور یہ ایک تھیوری ہے جو چل رہی ہے اور آئنسٹائن کی تھیوری سے یہ چلتی ہے. پھر دوسرا کانسیپٹ, وہ جو لا دین, وہ جو ایتھیسٹ, جو دین سے بے بہرا لوگ ہیں, ان کا دوسرا کانسیپٹ کیا ہے؟ بگ بینگ تھیوری, دھماکہ. وہ کہتے ہیں کہ ایک دھماکے سے کائنات بنی تھی, بگ بینگ, ایک دھماکہ ہوا تھا, کائنات بنی تھی, اینڈ دیئر از گوئنگ ٹو بی اے بگ بینگ اور سب کچھ ختم ہو جائے گا. یہ ایک تھیوری ہے. پھر بلیک ہول تھیوری. بلیک ہول تھیوری کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس کائنات میں ہر جگہ بلیک ہولز ہیں, بڑے بڑے کالے عجیب سی چیزیں جس کے اندر چیزیں غائب ہو جاتی ہیں اور جس میں سے چیزیں نکل آتی ہیں. یہ بلیک ہول تھیوری ہے. بلیک ہول میں سے یہ کائنات نکلی تھی اور پھر یہ سب کچھ سمٹ کے لپٹ کے اس بلیک ہول میں چلا جائے گا, انفینشڈ, کچھ نہیں اس کے بعد. اس سے پہلے بھی کچھ نہیں تھا, اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوگا. تھنگس ول جسٹ, کائنات پوری کی پوری, دس کائنات ول جسٹ ریپ اپ, پیک اپ اور بلیک ہول میں ڈسپیئر, فنشڈ, اینڈ آف لائف. یہ تیسرا کانسیپٹ. پھر قیامت کے بارے میں ایک اور رائے جو آپ کو ہندوؤں کے اندر نظر آتی ہے, بدھ مت کے لوگوں کے اندر نظر آتی ہے, کانسیپٹ آف ری انکارنیشن, نئے جنم کا تصور. وہ کہتے ہیں کہ قیامت تو نہیں آئے گی لیکن اس دنیا کے اندر ہی جنم در جنم وہ مخلوق پیدا ہوتی رہے گی اور اگلی نسل میں جب وہ مخلوق پیدا ہوگی تو اپنے اعمال کے حوالے سے. آپ نے ہندوؤں کے اندر یہ جنم کا تصور سنا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں کہ جو شخص اس دنیا میں نیکی اور بھلائی اور اچھے کام کرے گا وہ اگلے جنم میں کسی بہتر درجے, آپ کو پتا ہے ان کا وہ طبقاتی نظام ہے نا, ان کے بدھسٹ, ان کے جو ہے شودر کلاس ہے جو وہ ان کی سب سے نیچلی کلاس ہے, اور کشتریاز ہیں, ان کے برہمن ہیں, ان کا کلاس اور کاسٹ سسٹم ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ کسی شودر کو اگر اچھے کام کرے گا اور بھلائی کے کام کرے گا تو وہ اوپر والے درجوں میں پیدا ہو جائے گا, اور اوپر کے درجے والا شخص اگر برے کام کرے گا تو وہ کیا ہے, وہ نیچے والے درجے. یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک انسان حد تر غلیظ کام کرے گا اور برے کام کرے گا تو وہ کسی جانور کی شکل میں پیدا ہو جائے گا. تو یہ ری انکارنیشن اور جنم جنم کا تصور, یہ بھی آخرت کا ایک عقیدہ ہے, سزا جزا کا ایک تصور ہے کچھ ادیان کے اندر. اور پھر کچھ ادیان کے اندر, اہل کتاب کے اندر تصور کہ قیامت تو ہے, سزا جزا بھی ہے, مالک یوم الدین سے ملاقات بھی ہے, اعمال نامے بھی ہیں, کھلنے بھی ہیں, تلنے بھی ہیں, لیکن اہل کتاب کا, یہود کا اور نصارہ کا تصور, نحنو ابنا اللہ, ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں, ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں. اور وہ کیا کہتے تھے؟ لن تمسن النار الا ایام محدودات, ہمیں تو آگ نہیں چھوئے گی. یہودی کہتے ہیں اور ان کا تصور ہے کہ ہمیں آگ صرف وہ جو ہم نے کچھ دن بچھڑا پوجا تھا, وہ جو 40 دن ہم نے بچھڑا پوجا تھا, اس کے بدلے ہمیں آگ چھوئے گی, ادروائز ہم آگ سے پاک ہیں, ہمیں آگ نہیں چھوئے گی. اور عیسائی کہتے ہیں کہ وہ 40 دن بھی نہیں, ہمارے نبی نے جو اتنا بڑا کفارہ دیا, ان کو سولی چڑھایا گیا, ان کے سولی چڑھانے کی قربانی اور ان کی اتنی بڑی قربانی اور ان کی اتنا بڑی شہادت, وہ ان کی ساری امت کی طرف سے کفارہ ہو گئی. ہم اللہ کے بیٹے ہیں, ہم اللہ کے چہیتے ہیں, ہم اللہ کے پیارے ہیں, ہمارے نبی نے اتنا بڑا کفارہ دے دیا, اتنی بڑی شہادت, اتنی بڑی قربانی دے دی, ساری امت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کفارہ ہو گیا اور عیسیٰ علیہ السلام کی امت کو آگ چھوئے گی نہیں. یہ ان کے تصورات ہیں. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا کہ کیا تم نے اللہ کے ساتھ عہد پکڑ لیا, ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون, یا تم اللہ پر وہ بات کہتے ہو جو تمہیں معلوم ہی نہیں ہے. تو لہٰذا یہ بھی تصورات ہیں. اور آج امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھی کچھ تصورات ہیں. شیطان, وہ دھوکے باز, وہ غرور جو ہے, وہ دھوکہ ڈالتا ہے. کیسے کیسے قیامت کے بارے میں غلط تصورات. اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, سب کو بخش دے گا, ہم امتی ہیں, بس امتی کہتے کہتے ہم جنت میں داخل ہو جائیں گے. اللہ کیا کہتا ہے؟ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, دو چیزیں لے کر آؤ گے تو بخشش ہے. صرف اگر امتی کا نعرہ لگاؤ گے اور ایمان ثابت قدم اور ایمان مکمل نہیں ہے اور عمل نہیں ہے تو صرف امتی ہونے کے بنیاد پر. کتنی امت کے افراد اس بات پر تکیہ لگا کر بیٹھے ہیں کہ ہمیں تو ضروری صفات مل جائے گی,
ہمیں ضروری حوض کوثر سے پانی مل جائے گا، ہم امتی کہتے کہتے جنت کے دروازے سے داخل ہو جائیں گے، یہ سب خام خیالیاں ہیں. یہ تصورات اللہ نے تو قرآن میں واضح طور پر بتا دیا. اور پھر کچھ لوگوں کے جہنم اور قیامت کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے سے اللہ نے اینڈ میں سب کو ہی معاف کر دینا ہے. لو بھلا اللہ اپنے بندے کو خود جہنم کی آگ میں ڈالے گا؟ کوئی ماں اپنے بچے کو جہنم میں ڈال سکتی ہے، آگ میں ڈال سکتی ہے؟ یہ اس قسم کے دھوکے شیطان نے لوگوں کے دلوں میں ڈال رکھے. اور پھر کچھ اتنے معذور اور اتنے گستاخ اور اتنے متکبر، جب آئے گی تو دیکھ لیں گے، جہاں باقی ساری دنیا جائے گی وہاں ہم بھی چلے جائیں گے. تو یہ مختلف آراء ہیں. اللہ نے یہی کہا قسم ہے متفرق شکنوں والے آسمان کی. ہاں اسی طرح متفرق آسمان کی طرح تمہاری قیامت کے بارے میں آراء بھی مختلف ہیں. اس سے وہی برگشتا ہے جو حق سے پھرا ہے. حق تو ایک ہی ہے کہ قیامت آئے گی، قیامت کا آنا برحق ہے، سب کو اٹھنا ہے، نامہ اعمال کھلنا ہے، تلنا ہے، حساب کتاب ہونا ہے، سزا جزا ملنی ہے، پل صراط پہ سے وارد ہونا ہے، یا جہنم یا جنت مقدور ہونی ہے. اللہم آجرنا من النار. مارے گئے قیاس اور گمان سے حکم لگانے والے جو جہالت میں غفلت میں مدہوش ہیں، پوچھتے ہیں آخر وہ روزے جزا کب آئے گا؟ یاد رکھے گا کہ جو شخص قیامت پر ایمان لاتا ہے اور قیامت کی حقانیت کو جانتا ہے، پھر وہ فکر آخرت سے آشنا ہو کے اس کی تیاری کے فکر میں لگتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ اس قرید اور ٹو میں لگے کہ وہ آنی کب ہے. جس کا آخرت کا عقیدہ مضبوط ہو جاتا ہے، اس کو تو پھر فکر آخرت کی تڑپ اور لگن لگ جاتی، کب آنی ہے، کیسے آنی ہے، کیوں آنی ہے، وہ پھر اس سے بلند ہو جاتے ہیں. لیکن جو اس کے فکر سے ناش نہ ہے، پھر وہ سوال جواب کرنے لگتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ کب آئے گی؟ وہ اس روز آئے گی جب یہ لوگ آگ پر تپائے جائیں گے. یومہم علی النار یفتنون. وہ آگ پہ آزمائے جائیں گے. ترجمے میں آ رہا ہے کہ وہ آگ پر تپائے جائیں گے، جیسے بالکل کھانے کو اور باربیکیو کو آگ کے اوپر روسٹ کیا جاتا ہے نا، بھونا جاتا ہے، بالکل ویسے جہنمی جو عقیدہ آخرت سے غافل تھے، عقیدہ توحید سے بے بہرا تھے، ان کو آگ کے اوپر تپایا جائے گا. اور آپ کو پتا ہے کہ جس چیز کو پوری آگ کے اندر پکایا جاتا ہے، اس کے مقابلے میں جس چیز کو آگ کے اوپر رکھ کے پکایا جاتا ہے، وہ ہمیشہ زیادہ اچھی طرح سے، کیونکہ ایک آگ کے شعلے کے ہمیشہ حصے ہیں نا، وہ شعلے کا وہ حصہ جو ایکچولی ہمیں نظر آتا ہے وہ اتنا گرم نہیں ہوتا. شعلے کا وہ حصہ، آگ کے برنز کا وہ حصہ جو ویزبل نہیں ہے، ہر شعلے کے حصے ہیں ویزبل لیومنس جو آنکھوں سے نظر آتا ہے، اور نان لیومنس نان ویزبل جو نظر نہیں آتا. جو انویزبل نان لیومنس حصہ ہے نا شعلے کا، وہ ہمیشہ زیادہ گرم ہوتا ہے، اس میں حرارت زیادہ، کیونکہ ساری گیسیں وہاں پہ حرارت سے جمع ہو جاتی ہیں، اور اسی پر چیزوں کو بھونا اور تپایا جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو آخرت کی فکر نہیں کرتے اور آخرت کے بارے میں بے جا سوالات کی شد و مد کرتے ہیں، پھر ان کو اسی آگ کے اوپر تپایا جائے گا. ان سے کہا جائے گا اب چکھو مزہ اپنے فتنے کا، یہ وہی چیز ہے جس کے لیے تم جلدی مچایا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت میں پتہ چلتی ہے نا کہ حضرت عمر اپنا ہاتھ آگ کے اوپر رکھا کرتے تھے، آخرت کا فکر اور آگ کے تقویٰ کو اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے حضرت عمر آگ کے اوپر اپنا ہاتھ رکھتے تھے اور کہا کرتے تھے، عمر تو دیکھ تیرا آگ پر کتنا صبر ہے. یعنی دنیا کی یہ آگ جس کو میں اور آپ آج ایسے کیجئے گا کہ اپنے گھر میں ایک چولہا جلائیے گا اور ایک سٹیل کا چمچہ لیجئے گا، اور اس سٹیل کے چمچے کو اس آگ کے اوپر تپانے کے بعد ذرا دیکھ کے سوچئے گا، کیا میں اس کو اپنے کھال کے ساتھ چھو سکتی ہوں کہ نہیں، یا کیا میں اپنے ہاتھ کو اس آگ میں ڈال سکتی ہوں کہ نہیں. اللہ ہمیں فکر آخرت سے آشنا کر دے، اللہ ہمیں اس جہنم سے بچنے کا غم عطا فرما دے، اللہ جنت سے محروم رہ جانے کی فکر عطا فرما دے. البتہ متقی لوگ، متقی کون ہوتے ہیں؟ جو تقویٰ کرتے ہیں،
تقویٰ کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ جو ڈرتے ہیں، جو خوف کرتے ہیں، اور اس ڈر اور خوف کی وجہ سے پھر بچ بچ کے پرہیزگاری سے زندگی گزارتے ہیں. اس دن متقی لوگ کہاں ہوں گے؟ وہ باغوں اور چشموں میں ہوں گے. بالکل 180 ڈگریز اپوزٹ ہے. آخرت کو نام ماننے والے بے خوف ہو کے زندگی گزارنے والوں کو آگ کے اوپر روسٹ اور ٹوسٹ کیا جا رہا ہوگا، اور آخرت کا تقویٰ کرنے والوں کو وہاں آگ ہے، وہاں جلایا جا رہا ہے، یہاں گل و گلزار ہیں، یہاں پہ باغ ہیں، یہاں پہ چشمے ہیں، اور چشموں کا پانی اور آگ آپس میں مخالف ہی تو ہیں. یہ باغ اور یہ چشمے کس کو ملیں گے؟ ان آیات کے اندر اللہ سبحانہ تعالی جنتیوں کو ملنے والے کچھ انعامات اور پھر ان انعامات کو پانے والے کچھ جنتیوں کی صفات بتا رہے ہیں. جنت میں کیا ہوگا؟ باغ، چشمے، اور کیا ہوگا؟ اور جو کچھ ان کا رب انہیں دے رہا ہوگا وہ خوشی خوشی لے رہے ہوں گے. رب کیا دے رہا ہوگا؟ احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب جنتیوں کو ان کے سارے انعامات اور جنت کی ساری نعمتوں سے نواز دیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں سے مخاطب ہو کر پوچھیں گے، کیا تمہیں اب کچھ اور چاہیے؟ تو جنتی کہیں گے الحمدللہ. یہ کیوں کہیں گے؟ کیونکہ یاد رکھیے گا، جنت میں جانے والے لوگ کون سے ہوں گے؟ جو زندگی میں قناعت اور شکر کے زیور سے آراستہ تھے. ان کے پاس جتنا جب جو جہاں ہوتا تھا نا، اس پر قناعت کرتے تھے، اس پر شکر کرتے تھے. اور اب تو ویسے ہی ان کو جنت کی نعمتوں سے مالا مال کر دیا جائے گا. تو وہ کیا کہیں گے؟ اللہ، کیا تو نے ہمیں سب کچھ دے نہیں دیا؟ کیا تو نے ہمیں سب نعمتوں سے نواز نہیں دیا؟ ہماری ساری خواہشوں اور ہماری ساری حاجتوں کو پورا کر نہیں دیا؟ اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے. اللہ سبحانہ تعالی جنتیوں کے اس شکر کی قیفیت کو سننے اور دیکھنے کے بعد اللہ ان سے مخاطب ہوگا. دو حدیث مبارکہ ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان جنتیوں سے مخاطب ہو کر کہے گا کہ اب میں تمہیں وہ انعام دوں گا جو تمہیں تمام انعامات سے زیادہ عزیز ہوگا. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان جنتیوں سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے، جاؤ، میں اب تم سے راضی ہوں اور میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. تو گویا اللہ جنتیوں کو جنت کی ساری نعمتیں دینے کے بعد پھر فائنلی کیا چیز دیں گے؟ اپنی رضا کا پیمانہ، اپنی رضا، اپنی خوشنودی اور اپنے کبھی نہ ناراض ہونے کا وعدہ. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جنتی کو یہ نعمت تمام نعمتوں سے زیادہ محبوب ہوگی. کیونکہ ایک مومن دنیا کی زندگی کیسے گزارتا ہے؟ اس کی ساری زندگی میں، مومن کے لیے دنیا کی زندگی کیا ہے؟ قید خانہ ہے نا. اور اس قید خانے میں وہ کس چیز سے ڈر رہا ہوتا ہے؟ ساری زندگی مومن اسی بات پہ ڈر ڈر کے متقی گزارتا ہے نا کہ میرا رب ناراض نہ ہو جائے. ادھر مؤذن کی اذان آتی ہے تو کیوں صبح صبح اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے؟ اگر میں سوئی رہ گئی تو رب ناراض ہو جائے گا. نل کھولتا ہے، ٹھنڈا پانی، برفیلا پانی، لیکن اس برفیلے پانی میں سردی، دسمبر جنوری کے جاڑے میں ٹھنڈے پانی میں ہاتھ کیوں ڈال دیتا ہے؟ اگر میرا وضو نہ مکمل رہ گیا تو میرا رب راضی نہیں ہوگا. ایسے ہی ہے نا، شادی میں جاتا ہے، بیاہ میں جاتا ہے، لوگوں نے ایک سے ایک بھان بھان کے کپڑے، بھان بھان کے لباس، ایک سے ایک خوبصورت خاتون، ایک سے ایک خوبصورت جوانی، لیکن وہ رب پسند لباس پہن کے کیوں چلی جاتی ہے؟ کیونکہ اس کو پتا ہے یہ دنیا کا پسندیدہ لباس پہننے سے تو دنیا راضی ہوگی، لیکن شوہر، برادری، سہیلیوں کا پسندیدہ لباس پہننے سے میرا خالق، میرا مالک، میرا رازق ناراض ہو جائے گا. مومن کی ساری زندگی کا متحرک کیا ہوتا ہے؟ اس کا سب سے بڑا غم کیا ہوتا ہے؟ اس کی سب سے بڑی فکر کیا ہوتی ہے؟ رب ناراض نہ ہو جائے. اس کی سب سے بڑی کوشش کیا ہوتی ہے؟ رب راضی ہو جائے. تو جب جنت میں اس کو اللہ کی طرف سے یہ انعام ملے گا، جا میں تم سے راضی ہوں، میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، تو جنتی کو وہ سب سے بڑا انعام لگے گا. اور پھر دوسرا انعام، اللہ فرما رہے نا کہ ان کا رب ان کو جو دے رہا ہوگا وہ خوشی خوشی لے رہے ہوں گے. حدیث میں آتا ہے کہ پھر اللہ کہیں گے میں تمہیں اور دوں، جنتی کہیں گے تو نے ہمیں سب کچھ نہیں دے دیا. تو پھر اللہ، حدیث میں آتا ہے کہ پھر اللہ اپنا پردہ اٹھائے گا
اور پھر جنتیوں کو اپنا دید اور اپنا نظارہ دکھائے گا. اور حدیث میں آتا ہے کہ اس دن جنتیوں کو جنت کی تمام نعمتوں سے زیادہ محبوب اپنے خالق, اپنے مالک, اپنے رازق, اپنے محسن, اپنے الودود رب کا نظارہ ہوگا. تو یہ ہے وہ کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ جنتیوں کے لیے باغ ہوں گے, چشمے ہوں گے, اور جو ان کا رب دے رہا ہوگا وہ اسے خوشی خوشی لے رہے ہوں گے. یہ سارے انعامات کون لے گا؟ جنت کن کو ملے گی؟ سب سے پہلی صفت متقی. متقی لوگ جو تقویٰ کرتے تھے. حدیث بھی تو کہتی ہے, قرآن بھی تو کہتا ہے, جنت کن کے لیے ہے؟ سارعوا الی جنت و مغفرۃ من ربکم ارضھا السماوات والارض. ارے دوڑو, ارے لپکو جنت کی طرف جس کی وسعت زمین و آسمانوں سے زیادہ وسیع ہے. اللہ نے کس کے لیے تیار کی ہے؟ اعدت للمتقین. زمین و آسمانوں سے زیادہ چوڑائی والی جنت جس کے لیے مجھے اور آپ کو دوڑنا ہے, سبقت لے جانی ہے, وہ کس کے لیے؟ اعدت للمتقین, وہ متقیوں کے لیے تیار کی گئی, تقویٰ کرنے والوں کے لیے تیار کی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ رحمان میں فرماتے ہیں وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے. دنیا میں ڈرتا ہے اس کے لیے اللہ نے جنت تیار کر دی, جو اس کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے. میں اکیلی کھڑی کیسے ہوں گی؟ میرا رب جب مجھے کہے گا وَلَا کَجَّ تُمُونَ فُرَادَا, آج اکیلی آ گئی ہے تو میں کھڑی کیسے ہوں گی؟ اکیلی جو اس اکیلے کھڑے ہونے کا خوف کرتا ہے, جو اس پہلے سوال کا, جو ان پانچ سوالوں کے جواب کا خوف کرتا ہے, میں کیسے سوالوں کا جواب دوں گی؟ میں نے جوانی کیسے گزاری؟ میں نے عمر کیسے گزاری؟ میں نے مال کیسے کمایا؟ میں نے مال خرچ کیسے کیا؟ میں نے علم پر عمل کیسے کیا؟ میں ان کا جواب کیسے دوں گی؟ جو اس بات کا خوف کرتا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانُ, اس کے لیے جنت ہے. یہ تقویٰ ہے. جنت تقویٰ کے لیے, جنت متقیوں کے لیے. اللہ دو خوف اور دو بے خوفیاں جمع نہیں کرتا. حدیث بتاتی ہے اللہ دو خوف اور دو بے خوفیاں جمع نہیں کرتا. جو دنیا میں بے خوف ہو کے زندگی گزارتا ہے اس کو قیامت میں خوف زدہ کرتا ہے, اور جو دنیا میں ڈر ڈر کے خوف زدہ ہو کے زندگی گزارتا ہے اس کو قیامت میں بے خوف کرتا ہے. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اب جنت تقویٰ, تقویٰ کے ساتھ ایسے لازم اور ملزوم ہے نا جنت کا حصول. حدیث مبارکہ کے الفاظ ہے نا کہ وہ دو قطرے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہیں وہ کون سے ہیں؟ شہید کے خون کا قطرہ اور مومن کی آنکھوں سے خوف خدا سے بہنے والا آنسو کا قطرہ. یہ آنکھوں سے بہنے والا, متقی کی آنکھوں سے بہنے والا خوف خدا کا قطرہ کتنا پسند ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. یہ حدیث فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس چہرے کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو چھو جائیں گے, چاہے وہ مکھی کے سر کے برابر ہی کیوں نہ ہو, یعنی اتنا چھوٹا سا آنسو کا قطرہ جو مکھی کے سر کے برابر ہے, جس چہرے کو وہ چھو جائے گا اس چہرے پر جہنم کی آگ حرام ہے. یہ تقویٰ ہے, یہ خوف خدا سے رونا ہے. یہ زندگی کو بھی سنوارتا ہے, یہ قبر میں بھی آسانیاں پیدا کرتا ہے. حشر, آپ کو پتا ہے کہ اللہ کے عرش کے سائے میں جو سات خوش نصیب ہیں ان میں سے ایک جو تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کرتا ہے اور خوف خدا سے روتا ہے. آسان حساب کس کا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا, آپ نے جواب دیا جو اپنے گناہوں کو یاد کر کے روتا ہے. یہ تقویٰ ہے. جنت کے باغات کے, اللہ کے انعامات کے لیے جو خوشی لینے والے, خوش خوش لینے والے ہوں گے, ان کی پہلی صفت ہے کہ وہ تقویٰ سے زندگی گزاریں گے. اللہم آتی نفسی تقویٰ, اس دعا کو اپنے لیے لازم کر لیجئے, اس خواہش کو اپنی غالب خواہش بنا لیجئے. اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنا. اچھا جنت اور کس کو ملے گی؟ وہ اس دن سے پہلے کیا تھے؟ وَقَانُ قَبْلَ ذَلِكَ مُحْسِنِينَ. جنت کے حصول کی دوسری صفت کیا ہے؟ محسن بننا. محسن کون ہوتا ہے؟
محسن کو جنت کیوں ملے گی؟ جنت کیا ہے؟ حسین ہے. رب کون ہے؟ رب محسن. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ محسن انسانیت. جو شخص محسن رب کے احسانات کا اعتراف کرے گا، محسن رب کی اطاعت کرے گا، محسن انسانیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کر کے محسن بنے گا، اس کے لیے حسین جنت، اس کے لیے حسین انعام. محسن کون ہوتا ہے؟ جو احسان کرتا ہے. احسان کیا ہے؟ احسان اس عمل کو کہتے ہیں کہ جب عمل کرنے والا اللہ کے فرض کردہ احکامات سے بڑھ کے کرتا ہے. یعنی اللہ نے جتنا فرض کر دیا، اللہ نے زکات فرض کی اسے بڑھ کے صدقہ کرتا ہے، یہ احسان ہے. اللہ نے فرض نماز فرض کر دی اسے نفل پڑھتا ہے، یہ احسان ہے. فرض سے بڑھ کے کرتا ہے. محسن وہ ہے جو کسی کو اس کے حق سے زیادہ دیتا ہے. محسن وہ ہے جو دنیا کے حصول کے لیے نہیں، یہاں کی نامبری، یہاں کی شہرت، یہاں کی ترقی، یہاں کی کامیابی کے لیے نہیں، یہاں کی حکومت، عہدے، اقتدار، مال، یہاں کے لیے نہیں، جو محض محسن رب کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے، وہ محسن ہے. اور پھر محسن کی چوتھی ڈیفینیشن احسان کی یہ پتہ چلتی ہے کہ وہ اپنے لیے نہیں، محض کسی دوسرے کو سکون اور راحت دینے کے لیے کام کرتا ہے، یہ محسن ہے. محسن اس کو کہتے ہیں کہ جس کی عبادات میں حسن ہے، جس کے اخلاق میں حسن ہے، اور جس کے معاملات میں حسن ہے. عبادات میں حسن کیسے آتا ہے؟ پہلی بات جو اللہ ہمیں سکھاتا اور حکم دیتا ہے، نماز. نماز میں حسن کیا ہے؟ نماز میں احسان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، احسان کیا ہے؟ آپ نے نماز کے حسن کا اور احسان کا طریقہ بتایا کہ تم نماز ایسے پڑھو کہ جیسے تم رب کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو پھر کیسے پڑھو؟ کم از کم ایسے پڑھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ نماز کا حسن ہے. یہ نماز کا حسن ہے کہ نماز ایسے پڑھی جائے کہ وہ رب کو دیکھ رہے ہیں، یا کم از کم یہ کہ رب اس کو دیکھ رہا ہے. زکات اور صدقات میں احسان کیا ہے؟ کہ صدقہ اور خیرات کیا جائے اور بعد میں احسان اور دکھ اور ریا کر کے اس احسان کو ضائع نہ کیا جائے. کیونکہ یاد رکھیے گا، محسن وہ ہے جو احسان کرتا ہے. محسن وہ ہے جو احسان کرتا ہے، احسان جتاتا نہیں ہے. اور محسن وہ ہے جو اپنے محسن کے احسان کا اعتراف بھی کرتا ہے اور اپنے محسن کے احسان کا بدلہ بھی دیتا ہے. اللہ ہمیں صحیح معنوں میں احسان کا طریقہ سکھا دے. صدقہ خیرات کرنے کے بعد احسان جتانے والا کیا ہے؟ اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعزا کالذی ینفق مالہ ریاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر. ایمان لانے والو، اپنے صدقے کو احسان اور دکھ دے کر ضائع نہ کر دیا کرو، من احسان نہ جتایا کرو. اور پھر محسن وہ ہے جس کے اخلاق میں حسن ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے وہ جو 10 احکامات دیے تھے اور 10 باتوں پہ، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. تمام لوگوں کے ساتھ احسان سے بات، حسن سلوک، وہ حکم جو سورہ حجرات میں بھرے پڑے ہیں، حسن اخلاق، حسن سلوک. اور حسن سلوک کس سے کرنا ہے؟ محسن کون ہے؟ عبادات میں حسن، اخلاق میں حسن، معاملات میں حسن ہے. والدین کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا. رشتہ داروں کے ساتھ، ملازموں کے ساتھ، ہمسایوں کے ساتھ، ماتحتوں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ، بیواؤں کے ساتھ حسن سلوک اور حسن معاملات سے پیش آتا ہے. جنت محسنین کے لیے مقدر کر دی گئی ہے، متقین کے لیے لکھ دی گئی ہے. اللہ نے جنت سجائی ہی متقین اور محسنین کے لیے. یہ دو صفات. اور پھر اگلی صفت کیا ہے؟ جنت
ان کے لیے ہے جو دن میں تقویٰ کرتے ہیں, دن میں احسان کرتے ہیں. اتنا خوف خدا کے ساتھ دن گزارنے اور اتنے احسان اور حسن کے ساتھ دن گزارنے کے بعد راتوں کو کیا کرتے ہیں؟ ارے پرسکون ہو کے سو جاتے ہیں کہ دن ہم نے خوف خدا سے گزارا, دن ہم نے احسان سے گزارا, رات کو کیا کرتے ہیں جنتی؟ وَقَانُوا قَلِيلًا مِّنَ اللَّيْلِ مَا يَحْجَعُونَ, اور راتوں کو وہ کم ہی سوتے ہیں. ہاں سوتے ہیں, ساری رات نہیں جاگتے, کیونکہ اپنے جسم کا بھی حق دینا ہے, اپنی آنکھ کا بھی حق دینا ہے, اور کچھ سونا ہے تاکہ رات کی عبادت میں حسن اور خشوع اور خضوع ہو. لیکن جنت کے حصول, جنت کے حصول کے خواہش مند, جنت کے تاجر دنوں کو تقویٰ کر کے, دن احسان سے گزار کے راتوں کو تھوڑا سوتے ہیں. اچھا راتوں کو تھوڑا سوتے ہیں اور پھر دن میں اوندھے منہ پڑے رہتے ہیں. آج تو ہمارے معاشرے میں بہت سے لوگ راتوں کو تھوڑا سو رہے ہیں. ہاں آج تو ہمارا معاشرہ بھرا پڑا ہے جو راتوں کو تھوڑا سوتا ہے. رات کو ایک ایک دو دو بجے سونا تو آج نارم بن گیا, راتوں کو جلدی سونے والا تو آج احمق سمجھا جاتا ہے. لیکن راتوں کو تھوڑا کیوں سوتے ہیں؟ فیس بکنگ کرنے کے لیے اور چیٹنگ کرنے کے لیے اور انٹرنیٹ کے اوپر بیٹھ کے اپنی نیوز فیڈ دیکھنے کے لیے نہیں, کس لیے؟ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. کیا خوبصورت صبح شام ہے جنتیوں کے, دن میں خوف خدا, دن میں احسان, رات میں اپنے جسم اور اپنی آنکھ کا حق ادا کرنے کے بعد راتوں کو عبادت. اور پھر یہ راتوں کو عبادت کرنے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ اتنا خوبصورت دن, اتنی خوبصورت رات گزارنے کے بعد پھر سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں. اللہ ابھی بھی کوئی کمی رہ گئی, ابھی بھی جنت کے سودے کی ادائیگی میں, اس کی قیمت کی ادائیگی میں میں کچھ کمی رہ گئی, کچھ کھوٹ کھپٹ رہ گئی, کچھ خلل رہ گیا, کچھ سستی رہ گئی, کچھ کوتاہی رہ گئی, تو اللہ معاف کر دینا. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. میں اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے دن کیسے ہیں؟ ہماری راتیں کیسی ہیں؟ ہمارے اسحار سحری کے اوقات کی کیفیت کیا ہے؟ ہمارے استغفار کے رویے کیسے ہیں؟ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اچھا جناب, صبح کے وقت اٹھ کے سحری کے وقت پھر استغفار کرتے ہیں, اتنا خوبصورت دن اور رات گزارنے کے باوجود, اور پھر کیا ہے؟ جنت کے حصول کے لیے ان کے مالوں میں حق ہے سائلوں کا اور محروموں کا. پری ڈٹرمنڈ, ڈیسائیڈڈ, فکسڈ حق ہے سائلوں کا اور مائل کس کا؟ وہ جو اللہ نے مقرر کر دیا, اور جو اللہ کے مقرر کردہ سے زیادہ بھی انہوں نے صدقات کے لیے سائلوں, مسکینوں, محتاجوں, ارد گرد بھوکوں کو دیکھتے ہیں. انہیں پتا ہے نا, حدیث کا علم ہے نا, کہ جو کسی بھوکے کو کھلائے گا اللہ اس کو جنت کے میوے, جو کسی پیاسے کو پلائے گا اللہ اس کو جنت کے مشروبات, جو کسی بے لباس کو پہنائے گا اللہ اس کو جنت کے لباس پہنائے گا. اس لیے انہوں نے پری ڈٹرمنڈ ڈیسائیڈڈ حق اپنے مالوں میں مقرر کر دیا ہے. معاشرے کے کمزور, ڈپرائیوڈ, انڈر پریولیجڈ, محروم طبقے کا, فقیروں کا, مسکینوں کا, محتاجوں کا, بیواؤں کا, ضرورت مندوں کا. وہ حضرت خباب بن ارت گڑا کھود دیتے تھے, مال رکھ دیتے تھے, کسی کو لینے بھی نہ آنا پڑے, کسی کو ہاتھ بھی نہ پھیلانا پڑے, خود ہی آئے اپنی حاجت دیتا جائے اور میرے لیے مال صدقہ جاریہ بن جائے. یہ جنت کے سوداگر. اب بتائیں, یہ محسن ہے, حق سے زیادہ کر رہے ہیں, فرض سے زیادہ کر رہے ہیں, دن کو فرض نمازیں پڑھتے ہیں, لیکن محسن ہے, فرض سے بڑھ کے کر رہے ہیں, نوافل کا اہتمام کر رہے ہیں, قیام اللیل کا, تہجد کا اہتمام کر رہے ہیں کہ نہیں؟ محسن فرض سے بڑھ کے کر رہے ہیں, اللہ کے حق سے زیادہ کر رہے ہیں, اللہ کے بندوں پر زکات سے زیادہ دے رہے ہیں. سمجھ میں ہے؟ اور کیوں کر رہے ہیں؟ خوف خدا, فکر آخرت. تو یہ پوری کی پوری صفات اللہ نے بتا دی, بہت خوبصورت صفات, اللہ ہمیں ان سے متصف کر دے. جان بھی دے رہے ہیں جنت کے حصول کے لیے, جنت کے تاجر ہیں نا, جنت کے سوداگر ہیں, قیمت ادا کر رہے ہیں. اللہ نے کیسے قیمت, ان اللہ حشترا, اللہ نے سودا کر لیا مومنین, مومنین سے جنت کا, کس کے بدلے؟
ان کی جانوں اور ان کے مالوں کے بدلے, بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ, اس کے بدلے ان کے لیے جنت. تو یہ جنت کے سوداگر اپنی جان بھی دے رہے ہیں, اپنا مال بھی دے رہے ہیں. اللہ ہمیں اپنی جان, مال, تن, من, دھن اس جنت کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ جو پیش کرے تو اسے قبول فرما. جو تو قبول فرمائے, ہم جو پیش کرتے ہیں اللہ وہ بہت تھوڑا ہے, بہت چھوٹا ہے, بڑا ناقص ہے, بڑا ردی ہے, تیری ذات کے مقابلے میں بڑا حقیر ہے, اللہ اس کو قبول فرما لے. ہمیں اپنی نیکیوں پر کوئی غرہ نہیں, کوئی گھمنڈ نہیں, اللہ تیری رحمت کے امیدوار ہیں, تو قبول کر کے ہمارے اجر کو بڑھا کے ہماری نجات کا ذریعہ بنا دے. رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں یقین لانے والوں کے لیے, اور خود تمہارے اپنے وجود میں کیا تمہیں کچھ سوچتا نہیں ہے؟ آسمان ہی میں تمہارا رزق بھی ہے, اور وہ چیز بھی ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے. آسمان میں رزق بھی ہے, کس حوالے سے؟ آسمان میں چمکنے والا سورج رزق کا ذریعہ ہے, حرارت کا ذریعہ ہے, توانائی کا ذریعہ ہے, روشنی کا ذریعہ ہے, ہماری ساری فصلیں پکتی ہیں, جراثیم, کیڑے, سورج, بارش, ہوائیں, تمام اس سے چلتی ہیں. اور پھر آسمان میں کیا ہے؟ یہ ہوائیں اور یہ بارش, یہ بدنیاں, یہ سب کچھ ہماری رزق کا ذریعہ. اور عذاب, عذاب وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے. پس قسم ہے آسمان کی اور زمین کے مالک کی, یہ بات حق ہے, ایسی ہی یقینی جیسے تم بول رہے ہو. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کی حقیقت بھی تمہیں پہنچی ہے. یہ کون سے مہمان تھے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کے پاس فرشتوں کو اللہ کے حکم سے انسانی شکل میں بھیجا گیا تھا. فرشتے اللہ کے حکم سے انسانی شکل میں آتے ہیں, انبیاء کے پاس آئے, اور یہ آنا حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنا بھی یہ واقعات سے ثابت ہے. حضرت جبریل امین کا ایک مسافر, اجنبی مسافر کی شکل میں آنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنا, وہ بخاری کی طویل حدیث جسے ہم حدیث جبرائیل کے نام سے جانتے ہیں, ایمان کیا ہے, اسلام کیا ہے, احسان کیا ہے, قیامت کب آئے گی, وہ ایک مسافر بن کے حضرت جبریل امین نے, معلم نے خود اپنے طالب علم سے سوال کیا, اور وہ طویل حدیث ہے. تو لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی اللہ کے حکم سے فرشتے انسانی شکل میں آئے تھے, اور کیسے آئے تھے؟ مسافر بن کے آئے, پرائے ہیں, مسافر ہیں, اجنبی نوجوان پرائے مسافروں کی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں تشریف لائے تھے. اور ان کی اس معاملے میں کیا دو کام تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی خوشخبری دینا, اور حضرت لوط علیہ السلام کے قوم کو عذاب سے دوچار کرنا. یہ وہ جو ایکسپیڈیشن, یہ وہ جو مارکا تھا جس کے لیے فرشتوں کو بھیجا گیا تھا, یہ دو کام تھے جن کے لیے بھیجنے اللہ بھیجا گیا تھا, اور اس کیفیت تو اس کی رودات سنائی جا رہی. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کی حقائق تمہیں پہنچی ہے؟ کوئی مہمان کیا ہے؟ مہمان معزز ہوتے ہیں. بس اوقات لوگ مہمانوں کو زحمت سمجھتے ہیں. یاد رکھیے گا, یہ زحمت کے زے کا نقطہ مٹا دیجئے. مہمان زحمت نہیں, مہمان رحمت ہوتا ہے. مہمان رحمت ہوتا ہے, اپنا رزق اور اللہ کی رحمت اپنے ساتھ لے کر آتا ہے. اور مہمانوں کو معزز سمجھنا, ان کی عزت اور تکریم کرنا, ان کو درجہ دینا اور ان کی مہمان نوازی کرنا انبیاء کی سنت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تاکید ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے, یعنی ایمان کا تقاضا کرنے والے اور ایمان کے دعوے کرنے والوں کے لیے پھر لازمی ہوگا, تم میں سے جو اللہ اور آخرت پر ایمان لاتا ہے اسے چاہیے کہ مہمان کی عزت کرے. اور مہمان کی مہمان نوازی انبیاء کا طریقہ ہے, اور مہمان کی مہمان نوازی 3 دن تک ہے. اس کے بعد جو کوئی کرے تو وہ حدیث میں آتا ہے کہ وہ پھر احسان ہے.
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ان کے معزز مہمان آئے. کیا کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے؟ جب وہ اس کے ہاں آئے تو انہوں نے کہا آپ کو سلام ہے, اور اس نے کہا آپ کو بھی سلام ہے. گویا سلام کا طریقہ صرف سنت امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں, پچھلی امتوں اور پچھلی انبیاء کی امتوں میں بھی رائج تھا. ہمیں معلوم ہے کہ یہ سلام کا طریقہ تو حضرت آدم علیہ السلام سے رائج ہو چکا. حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تخلیق کر کے فرشتوں کی طرف بھیجا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ اذهب جا وسلم اور سلام کر. تو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے سلام کا طریقہ رائج ہو چکا تھا. صرف ہماری شریعت میں نہیں ہے سلام کرنا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ہر نبی کی طرف جو دین بھیجا گیا تھا وہ دین اسلام تھا. تمام ادیان جو انبیاء کی طرف آئے وہ دین اسلام تھا, ان کے رنگ, ان کے احکامات, ان کے طریقے, ان کے آداب سب کچھ ملتے جلتے. سلام صرف ہماری شریعت میں نہیں اور ہماری امت کے اندر نہیں, تمام شریعتوں اور تمام امتوں کے اندر رائج تھا. اور آغاز تخلیق سے لے کر قیامت تک سلام کرنا اللہ کا حکم, نبیوں کی سنت اور محبوب عمل ہے, جنت کے حصول کا طریقہ ہے, اور اس کا جواب دینا بھی حکم خداوندی اور سنت انبیاء ہے. فرشتوں نے سلام کیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے جواب دیا. گویا فرشتے بھی سلام کرتے ہیں, اور یہ ہمیں پتا ہے موت کے وقت بھی, قبر میں بھی, جنت میں بھی, جنت کے داروغہ فرشتے بھی سلام علیکم طیبتم, اچھے رہ گئے ہو تم, جہنم سے بچ کے جنت تک پہنچ گئے. کچھ ناآشنا سے لوگ تھے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ یہ اجنبی مسافر نوجوانوں کی شکل میں آئے تھے, حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو پہچان نہیں پائے تھے. ٹوٹل سٹرینجرز, ٹریولرز, ٹوٹل سٹرینجرز, اجنبی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں آتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ مہمان نوازی کی شان اور سلیقہ دیکھیے, اور پھر آج کے دور کا تقابلہ بھی ساتھ ہی کر لیجئے. اپنے آتے ہیں, پیارے آتے ہیں, بہن بھائی آتے ہیں, پھوپھیاں چچے آتے ہیں, دل تنگ ہو جاتے ہیں. اس وقت آ گئے, عین کھانے کے وقت آتی, ہمیشہ کھانے کے وقت آتی, نہ سوچتی ہے نہ سمجھتی ہے, منہ اٹھا کے آ جاتی. ایک ہینڈ بیگ لے کے دوسرے شہر میں سے آ جائے, پتہ نہیں کتنے دن رہنے کے لیے آ گئی, اتنا بڑا بیگ لے کے آ گئی, پتہ نہیں تو لمبے رادے سے آ گئی. مہمان کے آتے ساتھ دل پر بوجھ, تشویش, گھبراہٹ, یہ کچھ ناشنا سے لوگ تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ. پھر وہ چپکے سے اپنے گھر والوں کے پاس گیا. یاد رکھیے گا, رب پسند عمل, انبیاء کی سنتوں اور دین اور اللہ کی اطاعت وہ لوگ بہت زیادہ آسانی سے کر سکتے ہیں جن کے ازواج دین کے معاملات میں مددگار ہوں. جب ازواج مددگار ہو جائے نا, پھر دینداری بڑی آسان ہو جاتی ہے. اسی لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ چار چیزیں جو مانگنے کے لائق ہیں وہ کیا ہیں, چار چیزیں جن کی خواہش, جن کی آرزو, جن کو جمع کرنا ایک مومن کے لیے ضروری ہے, وہ کیا ہے؟ ذکر کرنے والی زبان, ذاکر زبان, شاکر دل, صابر جسم, اور دین کے مددگار ازواج. جس کے پاس یہ چار چیزیں, اس کو گویا ساری رحمتیں مل گئیں. تو یہ دین کے مددگار ازواج, وہ بیوی دین کی مددگار تھی, اور ایک مرد گھر کا قوام ہونے کے باوجود اپنے مہمانوں کی مہمان نوازی نہیں کر سکتا جب تک بیوی دیندار اور مہمان نواز نہ ہو. اللہ ہمیں ایسی بیویاں بنا دے, ایسی بہنیں اور ایسی بیٹیاں بنا دے. اللہ ہمیں دلوں کی تنگیوں سے بچا لے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی صابرہ شاکرہ کے پاس تشریف لے جاتے ہیں, گھر والوں کے پاس گئے اور پوچھا, بیوی بھی تو مہمان نواز تھی, ورنہ بس اوقات وہ تنگ دل بیویاں الٹا جواب دے دیتی, آدھی رات کو آ گئے, کون سے اپنے, کہہ دو جا کے میں نہیں بنا سکتی. نہیں, دین کی مددگار ہیں, متقی ہیں, صابرہ ہیں, شاکرہ ہیں. تو لہٰذا ایک دین کے مددگار زوجہ کے پاس حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لے جاتے ہیں, گھر کی کیفیت پوچھتے ہیں, اور پھر کیا لے کر آتے ہیں؟ یہ دونوں ازواج دین کے مددگار ہیں, ایک دوسرے کے مہمان نواز ہیں, دل کی تنگی سے بچے ہوئے. مَن یُقَشِّعْ نَفْسَهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. کیا لاتے ہیں؟ ایک موٹا تازہ بچڑا لا کر مہمانوں کے آگے پیش کرتے ہیں. کیا مہمان نوازی, کیا تواضع, کیا خاطرداری. آپ ذرا اس کو
जरा क्रिटिकली एनालाइज तो करके देखिए, वो दौर है मोटा ताजा बछड़ा भुना हुआ लेकर आना, उस दौर में जरा सोचें, एक बछड़े को जिबा करना, गोश्त बनाना, उसको भूनना, उसको पकाना, उस दौर में जब ना माइक्रोवेव्स हैं, ना प्रेशर कुकर्स हैं, ना सुई गैस, ना फोन गैस के चूल्हे हैं, उस दौर में पराए अजनबी मुसाफिर जो शायद फिर कभी पलट के नहीं आएंगे, जो शायद फिर कभी मुलाकात नहीं, जो दुनिया में कोई फैज नहीं पहुंचाएंगे, उस कॉन्टैक्ट, उस लिंक, उस तवाजो का कोई फायदा भी नहीं होगा, लेकिन मेहमान नवाजी है ना, जिस रब के रजा के लिए कर रहे हैं वो तो देख रहा है, वो तो अजर दे रहा है। आज फ्रिज, फ्रीजर्स, कैबिनेट्स, ग्रोसरी से, हाफ डन चीजों से, फ्रोजन आइटम से भरी पड़ी होती हैं। मेहमान आ जाता है, बोझ बन जाता है, तवाजो करनी मुश्किल होती है। रिस्क के जरिए तो कुशाद है, पर क्या करें, दिल तंग है, निगाहें तंग हैं, सोचें तंगी का शिकार हैं। मेहमान रहमत है, ईमान लाने वालों के लिए लाजिम है कि वो उसकी तवाजो करें, खैर खाही के साथ, मोहब्बत के साथ, उसमें तसन्नो मत लाइए, उसमें बनावट। ये नहीं है कि मेहमान के लिए दिल के अंदर तो बुगज है, कीना है, अल्लाह अलीम बिज़ाति सदूर, दिल में नफरतें हैं, कीने हैं, बुगज हैं, और रियाया और दिखावे के लिए, अपना माल दिखाने के लिए, क्रॉकरी और कटलरी दिखाने के लिए, अपनी अपनी माली फराखी दिखाने के लिए खूब मेहमान नवाजी हो रही है, अल्लाह रिया को पसंद नहीं करता। रिया की तो नमाज भी शिर्क है, रिया की मेहमान नवाजी भी पसंदीदा नहीं। मेहमान नवाजी हो रही है रिया और दिखावे के लिए और दिलों के अंदर बोगस है, नहीं, अल्लाह कॉल और फेल के तजाद को पसंद नहीं करता, अल्लाह तसन्नु और बनावट को पसंद नहीं करता, अल्लाह रिया और इसराफ को पसंद नहीं करता। करें खलूस से, करें करें दिल के अखलास से, करें करें तसन्नु के बगैर, करें करें रिया के बगैर, करें और करें और खूब खूब भी करें। एक मोटा ताजा बछड़ा लाकर मेहमानों के आगे पेश किया, उसने कहा आप हजरत खाते क्यों नहीं? मेहमान नवाजी का एक और अदब और सलीका कि मेजबान को, मेहमान को खाना पेश भी करना है और खाना और मेहमान नवाजी जो पेश किया उसके खाने का तकाजा और दरखास्त भी करनी है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी यह सुन्नत नजर आ रही है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहमान नवाजी की भी सुन्नत थी कि जब मेहमान आते थे, आप दस्तरखान पर कुछ पेश किया जाता था तो आप इस बात का तकाजा और दरखास्त करते थे, आप खाएं, आप खाएं। यह हमें हदीस से पता चलता है। तो ये भी मेहमान की मेहमान नवाजी का हिस्सा है, पेश भी करना है और फिर खाने के लिए बार बार तक, हाँ मजबूर नहीं करना। बस औकात कुछ मेहमान नवाजी के चक्कर में इतना ज्यादा प्रेशर दे देते हैं कि खाने वाले की खाने की ख्वाहिश नहीं और फिर जबरन थालियां भर भर के, अब वो बेचारा खाना नहीं चाह रहा होता है या उसने परहेज करनी होती है और उसको जबरन खाना पड़ता है। तो लिहाजा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह तकाजा भी किया कि आप खाते क्यों नहीं? फिर वो अपने दिल में उनसे डरा, जब उन्होंने नहीं खाया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में डर। याद रखिएगा, जहां मेहमान की मेहमान नवाजी में मेजबान को पेश करना है और खाने की दरखास्त करनी है और बार बार खाने की रिक्वेस्ट करनी है, वहां पर यह भी मेहमान के लिए पसंदीदा है कि मेहमान तनावुल भी करे और खाए भी। मेहमान नवाजी जो पेश की गई है उसका कुछ ना कुछ हक कबूल करना भी एक अदब का तरीका है और उसका बेवजह से इनकार करना ये तसन्नो और बनावट है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो वाक्या दोहरा लीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीमे के दिन जब हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को, उम्मुल मोमिनीन को जब वलीमे के दिन दूध पेश किया और पूछा कि दूध पिएंगी, तो हजरत ज़ैनब ने रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इनकार कर दिया। आपने फरमाया ज़ैनब भूख और झूठ को जमा ना करो। तो लिहाजा जब मेहमान नवाजी हो तो तसन्नो करके, आर्टिफिशियलिटी करके, क्योंकि जो मेहमान नवाजी करो तो वो जनरली उम्दा चीज ही होती है, तो उसको बगैर वजह के हम तो खाते पीते घर से आए हैं, हम क्या खाएं, आप खाएं, अरे वो भी खाते पीते हैं इसीलिए तो आपको दे रहे हैं, तो दिल चाहने के बगैर एक आर्टिफिशियल सा इनकार और बेवजह का तसन्नो ये भी पसंदीदा नहीं है। दिल चाह रहा है, जरूरत है, हाजत है तो ले लें, और अगर नहीं भी चाह रहा तो जिसने तवाजो की है उसकी उस तवाजो में से कुछ ना कुछ लेना और कबूल करना भी आदाब का सलीका है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पेश किया और फरिश्तों ने नहीं खाया। क्यों नहीं खाया था? क्योंकि फरिश्ते खाते पीते नहीं हैं, ये बशरी तकाजे हैं, फरिश्ते इन चीजों से, इन हाजतों से बुलंद हैं।
unki takhleeq aur unki makhlooq ke andar ye mamla nahi hai to unhone to isliye nahi khaya kyunki wo farishte the lekin Hazrat Ibrahim alaihis salam dil hi dil mein unse dar gaye Hazrat Ibrahim alaihis salam dare kyun the kyunki us daur ke kuch halaat the ye shayad pehle bhi main baat kar chuki hu dohra lijiye asal mein hota kya tha us zamane mein rahzani dakaiti chori loot maar bahut aam thi daur daura tha rahzani dakaiti ka aur daku aur chor kya karte the डाकू और अजन लोगों के घरों में दाखिल होते थे और धोखा और फ्रॉड देकर डकैतियां और ये सब कुछ करते थे लूटते थे मारते थे सब कुछ करते थे लेकिन वो एक काम करते थे कि वो डाकू धोखे और फ्रॉड से जब किसी के घर में दाखिल होते थे डकैती की या लूट मार की गरज से तो घर वालों का रिस्क और खाना नहीं खाते थे क्यों नहीं खाते थे ये उस दौर के डाकुओं का एक एथिक्स का मामला था वो इसलिए नहीं खाते थे कि उनका ख्याल होता था कि इनका नमक खाएंगे तो उसके बाद इन्हीं पर डकैती या इनके साथ लूट मार करेंगे तो ये नमक हराम ही होने का मामला है ये नमक हराम करने का मामला है वाह भाई उस दौर के डाकुओं के अंदर भी नमक के हलाल और हराम करने का तसव्वुर था आज जिसको जिसकी थाली में खाते हैं उसी को छेद करते नजर आते हैं बहरहाल अब जब उन्होंने इस हवाले से नहीं खाया क्यों फरिश्ते थे हजरत आदम अलैहिस्सलाम नबियों के पास भी गैब का इल्म क्या आंखों देखी भी हकीकत का इल्म नहीं जब तक उनको पता ना हो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने फरिश्ते बशर की शक्ल में आए हैं और किसको नहीं पता खलीलुल्लाह को पता नहीं अब मुझे बताएं क्या किसी के पास गैब का इल्म है नहीं है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने खौफ महसूस किया कि कहीं ये किसी गलत नीयत और किसी इरादे से नहीं आए और इसलिए डरे उन्होंने कहा डरिए नहीं कोया अंबिया भी बशरी तकाजों से खौफ डर उनको लाहक होता था फरिश्तों ने कहा आप डरिए नहीं और उन्हें एक जी इल्म लड़के की पैदाइश की खुशखबरी सुनाई फरिश्ते भी जो जब जहां उनको हुक्म दिया जाता है वो वैसे ही करते हैं जब हुक्म आया तब उन्होंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी सुनाई यहां तक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का तरीका पता चल रहा है अंदाज अखलाक आदाब सलाम तवाजो पेश करना खाने का कहना ना खाने के ऊपर एक एहसास आना ये सब कुछ पता चल रहा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तवाजो और मेहमान नवाजी करते हुए नजर आते हैं और वैसे हमें पता चलता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो बहुत मेहमान नवाज थे और मेहमान नवाजी को उन्होंने अपने लिए और अपनी औलादों के लिए भी पसंद किया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये मेहमान नवाजी का दर्स उनकी बहुओं के हवाले से भी वाकयात में मौजूद है हमें पता चलता है कि हजरत हाजरा और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम हजरत इस्माईल ज़बीउल्लाह को अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का की बस्ती में आबाद किया क्योंकि यहाँ पे अल्लाह का घर तामीर होना था हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम गाहे बगाहे वक्तन फवक्तन हजरत हाजरा और हजरत इब्राहिम हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की मुलाकात के लिए मक्का की बस्ती में आते थे हजरत हाजरा की वफात के बाद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब बालिग हुए निकाह की उम्र को पहुंचे तो हमें पता चलता है कि हजरत इब्राहिम हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने निकाह कर लिया वहां के कबीले की के सरदार की बेटी के साथ जिसका नाम सदी बिनते साद बताया जाता है सदी बिनते साद एक लोकल कबीले के सरदार की बेटी थी और आपको पता है सरदारी का एक तकब्बुर और घमंड तो होता है यह सरदार की बेटी के दिल में से वो घमंड और तकब्बुर जो है कुछ हद तक निकला नहीं था तभी की बीवी बनने के बावजूद वो कैफियत तारी थी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चूंकि मक्का वापस आते रहते थे तो एक मौके पर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम फिक्र माश के लिए बाहर निकले हुए थे अपने घर से बाहर थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाए अपने बेटे के घर जब आए तो बेटा वहां पे मौजूद नहीं था घर पर दस्तक दी और ये बीवी सदी बिनते साद इन्होंने दरवाजा खोला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सलाम किया और हमें पता चलता है कि बहू ने चूंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहचाना भी नहीं था लेकिन एक बुजुर्ग एक मुसाफिर एक बुजुर्ग और इतनी एक बावकार शख्सियत बड़ी उम्र के एक बुजुर्ग को मुसाफिर को देखने के बावजूद रुके फीके से तरीके से सलाम का जवाब दिया
اندر آنے کا بھی نہیں کہا. حضرت ابراہیم علیہ السلام خود جب اندر آئے تو گھر کی کیفیت دیکھی تو پوچھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کہاں ہیں. عجیب ایک روکھے اور پھیکے سے طریقے سے جواب دیا, ہمارے لیے روزی کمانے گئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوال کیا کہ کیا کوئی ٹھہرنے کی جگہ ہے, تو بیوی نے جواب دیا یہاں تو ہمارے لیے آرام کی جگہ نہیں, کسی اور کے ٹھہرنے کی جگہ کیا ہوگی. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ کیا تمہارے گھر کھانے کے لیے کچھ ہے, تو اس ناشکری بیوی نے کیا کہا, یہاں تو ہمارے لیے کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, آپ کو کیا دیں. پھر پانی کے حوالے سے پوچھا, رزق کے حوالے سے پوچھا, تو لگاتار ایک شکوا اور ایک شکایت کہ کیا تمہارے پاس کوئی اناج ہے, کوئی دودھ ہے, کوئی پانی ہے, ہر قسم کے سوال پر ایک ناشکری, بے صبری اور شکوے شکایت کے سے جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب ملے, اپنی بہو کی یہ کیفیت جب دیکھی, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے واپس جانے سے پہلے اس خاتون کو ایک پیغام دیا کہ جب تمہارا شوہر آئے تو اس سے کہنا اپنے گھر کی دہلیز کو بدل دے, اپنے گھر کی دہلیز کو بدل دے. کہ وہی دہلیز کے الفاظ مجھے یاد آ رہے ہیں کہ وہ قول ہے نا کہ جب دین مرد کے پاس آتا ہے تو دین دہلیز تک آ جاتا ہے, لیکن جب دین گھر کی عورت کے پاس آتا ہے تو وہ دین دہلیز کے اندر آ جاتا ہے. گھر کے اندر دین لانے کے لیے گھر کی عورت کو دیندار بنانا ضروری ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تاکید کر دی, تمہارا شوہر آئے گا یعنی جب میرا بیٹا آئے گا. اس خاتون نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہچانا نہیں تھا, اس سے کہنا کہ اپنے گھر کی دہلیز کو بدل دے. حضرت ابراہیم اسماعیل علیہ السلام واپس تشریف لائے, بیوی نے ساری روداد سنائی کہ اس کیفیت کا اور اس حالت کا ایک شخص بزرگ جو ہیں وہ آئے تھے اور یہ گفتگو ہوئی تھی, اور وہ جاتے جاتے مجھے آپ کے بابت یہ بتا گئے ہیں کہ میں آپ کو یہ تاکید کروں کہ اپنے گھر کی دہلیز کو بدل دے. حضرت اسماعیل علیہ السلام والد کے مزاج کو بھی سمجھتے تھے, زیرک بھی تھے, سمجھدار بھی تھے, بات سمجھ گئے, بات کو باندھ گئے کہ یہ میرے والد تھے اور مجھے جانتے جاتے تمہارے رویوں اور تمہارے اخلاق اور معاملات کو دیکھ کر مجھے یہ تاکید کر گئے ہیں کہ میں تمہیں اپنے سے الگ کر دوں, تو لہٰذا تم اپنے میکے والوں کی طرف واپس چھوڑ. اپنے باپ کی تاکید مان کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس بیوی کو طلاق دے دی اور اس کو رخصت کر کے اس کے گھر بھیج دیا. یہ باپ کا بھی حکم تھا اور ایک نبی کا بھی حکم تھا, اور نبی کبھی اللہ کے حکم کے بغیر حکم نہیں دیتے. اس کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پھر ایک اگلا نکاح کیا, اور دوسرا نکاح ہمیں پتہ چلتا ہے رائلہ, ایک خاتون کے ساتھ دوسرا نکاح کیا جن کا ہم رائلہ بنت مزاز, رائلہ بنت مزاز کے ساتھ جب نکاح کیا تو یہ خاتون بڑی دیندار, بڑی فرما بردار, اطاعت گزار, صابر, شاکر, محسنہ, اچھی اس نے اخلاق والی. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے معمول کے مطابق پھر کسی دن تشریف لائے, حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے معمول کی طرح پھر فکر معاش پر نکلے تھے, دروازے پر دستک دی. حضرت رائلہ بنت مزاز نے بڑی خندہ پیشانی سے, خوش اخلاقی سے دروازہ کھولا, بڑی جسے کہتے ہیں وارملی ویلکم کیا, سلام کا جواب دیا, دروازہ کھولا, بٹھایا, جگہ دی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوال کیا, کیا تمہارے گھر پینے کو کچھ ہے, تو بڑی خندہ پیشانی سے, وارملی ویلکمنگ طریقے سے, مہمان نوازی اور اس نے سلوک سے جواب دیا, ہمارے گھر دودھ بھی ہے, ہمارے گھر پانی بھی ہے, ہمارے گھر بہت کچھ ہے, میں آپ کو پیش کرتی ہوں. مشروبات پیش کرنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اگلا سوال کیا, کیا تم کچھ کھاتے پیتے ہو, تو بیوی نے پھر جواب دیا کہ اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, ہم گوشت بھی کھاتے ہیں, گندم میں گیہوں اناج بھی کھاتے ہیں, آپ آرام تو کریں, میں آپ کو سب کچھ پیش کرتی ہوں. یہ حسن سلوک, یہ خندہ پیشانی, یہ دل کی کشادگی, یہ مہمان نوازی, یہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اتنی پسند آئی کہ جاتے جاتے اس بیوی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا پیغام دیا کہ تمہارا شوہر جب آئے گا تو اس کو یہ کہہ دینا کہ تم اپنی گھر کی دہلیز کو محفوظ کر لو, اس کو برقرار رکھو اور اس کو محفوظ کر لو. شوہر واپس آئے, حضرت اسماعیل کو ان کی بیوی نے ساری روداد سنائی کہ ایک بزرگ بڑے باوقار اور بڑے جو ہیں وہ خوبصورت اخلاق والے اور بڑے نرم مزاج اور محبت کرنے والے, اخلاص والے, ایک مخلص سے بزرگ جو ہیں وہ آئے تھے اور ایسے ایسے انہوں نے پوچھا تھا اور یہ مجھے آپ کے لیے پیغام اور تاکید کر گئے ہیں.
حضرت ابراہیم علیہ السلام والد کا یہ پیغام سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے خوش ہوئے اور انہوں نے بی بی کو خبر دی کہ یہ میرے والد تھے اور مجھے یہ تاکید کر گئے ہیں کہ میں تمہیں اپنے عقد نکاح میں محفوظ رکھوں. ترجیحات. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی نسلوں کی معمار کے طور پر جس بہو کو منتخب کیا تھا وہ صاحب اخلاق تھی, وہ محسنہ تھی, وہ دل کی کشادگی رکھنے والی, مہمان نواز, حسن سلوک اور حسن اخلاق کا معاملہ کرنے والی. یہی تو پیمانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا کہ جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو, تم اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا کرو. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے انہی بیوی جن کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی زوجیت کے لیے پسند فرمایا تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو 12 بیٹے اور ایک بیٹی سے نوازا. اور انہی میں حضرت قیدار جن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہ نسل, صالحین کی وہ نسل جو ہے وہ جاری ہوئی, تو یہ وہ روداد جس کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مہمان نوازی کی سنت خود بھی اپنائی اور اپنی اولادوں کے لیے بھی مہمان نواز, صاحب اخلاق, محسن والدہ ہی کو پسند فرمایا. مہمان نوازی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ, صحابہ اکرام کا بھی انداز. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان کا تذکرہ تو رہتی دنیا تک. اسلامی تاریخ میں حضرت ابو ایوب انصاری, ام ایوب انصاریہ میزبان رسول کا لقب پانے والے خوش نصیب, ان کی روداد قیامت تک جاری رہے گی. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مہمان نوازی کتنی پسند کہ وہ دو ازواج حضرت ام سلیم اور حضرت ابو طلحہ بن زید انصاری جنہوں نے مہمان نوازی کی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمانوں کی, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محفل میں سوال کیا, مہمان آئے, ازواج مطہرات سے سوال کیا گیا کیا گھروں کے اندر کچھ کھانا ہے, ازواج مطہرات میں کسی کے حجرے کے اندر اس رات کھانا نہیں تھا. آپ نے صحابہ اکرام سے سوال کیا, کیا آج تم میں سے کوئی ہے جو میرے مہمان کو اپنا مہمان کرے؟ حضرت ابو طلحہ نے فوراً بڑھ کے فاستبقوا الخیرات کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے مہمان کو میں اپنا مہمان کروں گا. کس کے بہاف پر, کس کے اعتماد پر؟ ایک دین کی مددگار بیوی گھر میں بیٹھی تھی, حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خاتون جن کا حق مہر بہترین قبول اسلام کا حق مہر تھا. حضرت ابو طلحہ گھر میں تشریف لاتے ہیں, ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کرتے ہیں, کیا گھر میں کچھ ہے؟ یہ دین کی مددگار بیوی نے کیا جواب دیا تھا؟ ہاں گھر میں کھانا ہے, اتنا ہے کہ میرے اور تمہارے لیے اور بچوں کے لیے کافی ہے, لیکن تم فکر نہ کرو, میں دسترخوان سجائے دیتی ہوں, لگائے دیتی ہوں, بچوں کو میں بہلا کے بھوکا سلا دیتی ہوں, اور تمہارا اور میرا معاملہ یہ ہے کہ سارا کھانا ہم دسترخوان پر چن دیں گے, اور جو ہی تم کھانے لگنا کیا کرنا, چراغ گل کر دینا, خود کھاتے رہنا. کیونکہ یاد رکھیے گا, میزبانی کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ مہمان کے ساتھ کھانا کھایا جائے, مہمان کو کمپنی دینا, سوتا ہے تو مہمان فیلز کمفرٹیبل کہ وہ بھی کھا رہا ہے میں بھی کھا رہا ہوں. وہ آڈ مین آؤٹ, ایک بندہ اکیلا بیٹھ کے کھاتے ہوئے بھی انکمفرٹیبل ہوتا ہے. تو یہ سارے مہمان نوازی کے آداب, تم ہاتھ ہلاتے رہنا اور چراغ گل کر دینا اور مہمان کو لگے کہ تم کھا رہے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ ایثار, یہ اخلاص, یہ دل کی کشادگی کتنی پسند آئی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت نازل کر کے حضرت ام سلیم اور حضرت ابو طلحہ کی مہمان نوازی کا تذکرہ کیا تھا. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خِصَاصَةٌ, وہ مہمانوں کو, مومنوں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں حالانکہ وہ خود بھوک کی حالت میں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دلوں کی کشادگی سے بچا کر اپنے مہمانوں کی قدردانی, ان کی عزت کرنے, ان کے کرام کرنے اور ان کی سنتوں کے مطابق ان کی مہمان نوازی کرنے کے ادب اور سلیقے سکھا دے. اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرما لے. اچھا جناب, اب جب یہ خوشخبری لڑکے کی ملی تو یہ سن کر ان کی بیوی کیسے آئی؟ سورتن. سورتن کا مطلب ہوتا ہے سواد, رورا کا مطلب چیخنا, چلانا, اونچی آواز میں بولنا, اور حیرت کا ایلیمنٹ بھی ہے. بس وقت سواد قوف, قوف کا مطلب ہے مارنا اور ہاتھوں کو اپنے منہ پہ مارنا. یعنی وہ آگے بڑھی, انہوں نے اپنا منہ پیٹ لیا اور کہنے لگی,
بانجھ, ہاں کہ میں اتنی بوڑھی ہوں, میں اتنی بانجھ ہوں, میرا اولاد کیسے ہوگی؟ اللہ نے فرمایا, فرشتوں نے فرمایا, یہی کچھ فرمایا ہے تیرے رب نے, وہ حکیم بھی ہے اور وہ علیم بھی ہے. حکیم یہاں پہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بڑھاپے تک آپ کو بانجھ رکھا, بوڑھا رکھا, شوہر کو بھی بوڑھا رکھا, اور اب اس بڑھاپے میں بانجھپن کے باوجود اللہ اولاد دے رہا ہے, تو اس کو پتا ہے, اس کو علم ہے, اولاد کے دینے کے طریقوں کا بھی علم ہے, اور پھر وہ حکیم ہے, اس کے حکمت, اس کے احکامات میں, اس کے فیصلوں میں, اس کے حکم کے اندر حکمت ہے. اس نے کب, کہاں, کیوں اولاد نہیں دی اور اب اولاد کیوں دے رہا ہے, اس کے فیصلوں میں حکمت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا, اے فرستادگان الہی, کیا مہم آپ کو درپیش ہے؟ یعنی کس ایکسپیڈیشن پہ آئے ہیں, کس کام پہ آئے ہیں؟ انہوں نے کہا, ہم ایک مجرم قوم کی طرح بھیجے گئے ہیں تاکہ اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر برسا دیں جو آپ کے رب کے ہاں سے حد سے گزر جانے والوں کے لیے نشان زدہ ہے. پھر ہم نے ان سب لوگوں کو نکال لیا جو اس بستی میں مومن تھے, وہاں ہم نے ایک گھر کے سوا کوئی مسلمانوں کا گھر نہیں پایا. کون سا گھر تھا؟ حضرت لوط علیہ السلام کا گھر, جس میں حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی بیوی, ان کی بیٹیاں اسلام لائی تھیں اور بیوی بھی اسلام سے محروم تھی. اس کے بعد ہم نے وہاں ایک نشانی ان لوگوں کے لیے چھوڑ دی جو دردناک عذاب سے ڈرتے ہوں. اور تمہارے لیے نشانی موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں ہے, جب ہم نے اسے صریح سند کے ساتھ فرعون کے پاس بھیجا تو وہ اپنے بلبوتے پر اکڑ گیا, بولا یہ جادوگر ہے یا مجنو ہے. آخر کار ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑا اور سب کو سمندر میں پھینک دیا اور وہ ملامت زدہ ہو کر رہ گیا. اور تمہارے لیے نشانی ہے آد نے, جبکہ ہم نے ان پر ایک ایسی بے خیر ہوا بھیج دی, ہوا خیر لاتی ہے لیکن بسا اوقات عذاب والی ہوائیں خیر کا نہیں عذاب کا پیش خیمہ بن جاتا. بے خیر ہوا بھیج دی, جس چیز پر وہ گزر گئی وہ اسے بوسیدہ کر کے رکھ دیا. اور تمہارے لیے نشانی ہے سمود میں, کہ جب ان سے کہا گیا تھا کہ خاص وقت تک مزے کر لو, مگر اس تنبیہات پر انہوں نے اپنے رب کے حکم کی سرتابی کی, آخر کار ان کے دیکھتے دیکھتے ایک اچانک ٹوٹ پڑنے والے عذاب نے ان کو آ لیا, پھر نہ ان میں اٹھنے کی سکت تھی اور نہ ہی وہ اپنا بچاؤ کر سکے. اور ان سب سے پہلے ہم نے نوح علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کیا تھا کیونکہ وہ فاسق لوگ تھے. اس دور میں جب مشرکین مکہ مان کے نہیں دے رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر رہے ہیں, توحید کی دعوت کا انکار کر رہے ہیں, آخرت کے دعوت کا انکار کر رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر اعتراضات کی بوچھاڑ کر رہے ہیں, ساری مثالیں دے کر سمجھا دیا گیا, دیکھ لو سارے انبیاء کی اقوام نے یہی رویہ اپنایا تھا جس پر تم ضد اور تکبر سے جمے ہو, دیکھ لو ان کا انجام کیا تھا. آسمان کو ہم نے اپنے زور سے بنایا ہے اور ہم اس کی قدرت رکھتے ہیں, زمین کو ہم نے بچھایا ہے اور ہم بڑے اچھے ہموار کرنے والے ہیں, ہر چیز کے ہم نے جوڑے بنائے ہیں, شاید یہ کہ تم سبق لو. اللہ نے کائنات میں جوڑے بنائے ہیں. آپ دیکھیں کہ اللہ آخرت, حساب کتاب, سزا جزا کا تصور سمجھا رہے ہیں, ہمیں ہماری ذات کی مثال دے کر بتایا گیا, پھر ماضی کے قصے سمجھا کر بتایا گیا, پھر زمین آسمان, اور ہمیں کائنات کی نشانی دے کر سمجھایا گیا. اس کائنات میں میں نے جوڑے بنائے ہیں, بنائے کہ نہیں بنائے؟ جہاں دن ہے وہاں رات ہے, جہاں صبح ہے وہاں شام ہے, جہاں سورج ہے وہاں چاند ہے, جہاں آسمان ہے وہاں زمین ہے, گرمی ہے تو سردی ہے, دھوپ ہے تو چھاؤں ہے, یہ سب جوڑے ہی تو ہیں. اور پھر یہ سارے جوڑے, ہاں ایک اور جوڑا بھی ہے, یہ سب جوڑ جوڑ بنائے ہیں نا, ہاں تو لہٰذا جہاں زندگی ہے وہاں موت بھی ہے, جہاں دنیا ہے وہاں آخرت بھی ہے, جہاں سزا ہے وہاں جزا بھی ہے, جہاں جنت ہے وہاں جہنم بھی ہے. اللہ نے ہر چیز پیئرز کی شکل میں بنائی ہے, تو لہٰذا شاید تم اس سے سبق لو. زندگی میں آخرت کی تیاری کرو, موت سے پہلے موت, زندگی سے موت کی تیاری کرو, جہنم سے بچ کے جنت کے حصول کی کوشش کرو, سزا سے بچ کے اللہ کی اچھی جزا کی تیاری کرو. پس دوڑو, ففرو, دوڑو کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. دنیا تو دوڑ رہی ہے دنیا کی طرف, برادری کی طرف,
مال کی طرف، حکومت کی طرف، عہدے کی طرف، عزت کی طرف، دنیا بنانے کی طرف نہیں، یہ جوڑوں کو دیکھنے کے بعد دوڑو اللہ کی طرف، میں تمہارے لیے صاف صاف خبردار کر دینے والا ہوں، اور نہ بناؤ اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود، میں تمہارے لیے اس کی طرف سے صاف صاف خبردار کر دیں، باقی تمام چیزوں کے جوڑے ہیں اللہ واحد ہے، اس کے ساتھ کوئی جوڑ مت بناؤ۔ یہ ہوئی ہوتا رہا ہے، ان سے پہلے کی قوموں کے پاس بھی کوئی رسول ایسا نہیں آیا جسے انہوں نے نہ یہ کہا ہو کہ یہ ساحر ہے، مجنو ہے، کیا ان سب نے آپس میں کوئی سمجھوتا کر لیا ہے، بلکہ یہ سب سرکش ہیں، پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے رخ پھیر دو، تم پر کچھ ملامت نہیں، البتہ نصیحت کرتے رہو، کیونکہ نصیحت ایمان لانے والوں کے لیے نفع بخش ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر اپنی دو مخلوق کی تخلیق کا مقصد بتا رہا ہے۔ آیت کو پڑھ کے واضح طور پر ایک بات پتا چل رہی ہے کہ اللہ کی تخلیق میں آرڈر آف تخلیق کیا ہے، پہلے جن اور پھر انسان۔ جب اللہ نے اپنی ان دو مخلوق کو تخلیق کیا تو آرڈر آف تخلیق کیا تھی، پہلے جنوں کو تخلیق کیا گیا اور پھر انسانوں کو، اور حدیث قرآن اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ انسان اور حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے جنات موجود تھے، جنات کو تخلیق کیا گیا تھا، زمین پر بھی آباد کیا گیا تھا، اور یہ وہی تو ہے جس کے آباد ہونے کی وجہ سے فرشتوں نے کہا تھا کہ کیا اب تو ایک ایسی مخلوق بنائے گا کہ وہ کیا کریں گے، وہ یہاں پہ خون بہائیں گے اور وَيَسْفِكُ الدِّمَاءُ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، اللہ ایسی مخلوق بنائے گا، وہ یہاں پہ فتنہ کرے گا، فساد کرے گا، خون بہائے گا، ہم ہیں نا، تو اور مخلوق کیوں بناتا ہے؟ تو یہ جنوں کو اللہ نے فرشتوں سے پہلے تخلیق کیا تھا، اور حدیث بھی بتاتی ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو تخلیق کر کے دنیا میں آباد کرنے کا ارادہ کیا گیا تھا تو اللہ نے فرشتوں کے ذریعے جنات کو سمندروں پر اور غیر آباد صحراؤں کی طرف ہانک دیا تھا، اور زمین کو انسان کے لیے خالی کر دیا گیا تھا، کیونکہ انی جائل فی الارض سے خلیفہ، ہمیں زمین کی خلافت کے لیے بنایا گیا تھا۔ تو پہلے جنوں کو اور پھر انسانوں کو تخلیق۔ دوسری بات کیا پتا چل رہی، مقصد تخلیق، دو مخلوقات کا مقصد تخلیق، اور خاص ان دو مخلوقات کی بات کیوں، کیونکہ اللہ کی ساری مخلوق میں سے یہ صرف دو مخلوق ہیں جو صاحب اختیار ہیں، جو ذی شعور ہے، جو صاحب اختیار ہے۔ اختیار فرشتوں کے پاس بھی نہیں، کیونکہ ان کے پاس شر کی صلاحیت ہی نہیں، ان کے اندر بدی کا تصور ہی نہیں، ان کی فطرت کے اندر اللہ کی اطاعت رکھ دی گئی ہے۔ لیکن یہ دو مخلوق، باقی ساری کی ساری مخلوق کے پاس اختیار نہیں ہے۔ ساری کی ساری مخلوق، چرند، پرند، حیوانات، نباتات، اللہ کے وحی کی پابند ہیں، اسی کے مطابق کام کرتی ہیں، تسبیح کرتی ہیں، ذکر کرتی ہیں، سجدہ کرتی ہیں، اطاعت کرتی ہیں، جب میٹنگ سیزن ہوتا ہے تو فطرت کے مطابق میٹنگ کرتی ہیں، جب گھونسلے بنانے کا وقت آتا ہے گھونسلے بناتے ہیں، اسی طریقے سے بچوں کو کھلاتی ہیں، اسی وقت بچوں کو اڑا دیتی ہیں، پھر اگلا اللہ کے حکم کے مطابق وہ چلتی رہتی۔ ایک چیونٹی، شہد کی مکھی، واہ ہم نے وحی کی، شہد کی مکھی کی طرف، ہم نے عنکبوت کو گھر بنانا سکھایا، اللہ نے جو جو وحی کر دی وہ اسی کے مطابق کام کر رہے ہیں، اور ان کے پاس اپنا اختیار نہیں، ان کے پاس اپنا شعور نہیں، ان کے پاس ادراک اور فہم نہیں، اور ان کو ہدایت کا طریقہ بتایا نہیں گیا۔ یہ دو مخلوق ہیں جن کے پاس اللہ نے اختیار دیا، شعور دیا، فہم دیا، اور پھر ہدایت دی، قرآن کے ذریعے، کتاب کے ذریعے، نبیوں کے ذریعے، وحی کے ذریعے۔ ان دو صاحب اختیار مخلوقات کو بتانے کا مقصد، تخلیق کرنے کا مقصد، اللہ لیعبدون، صرف مقصد یہ تھا کہ اللہ چیک کرنا چاہتا تھا، میں تمہیں اختیار دوں گا، تمہیں رائٹ آف عمل دوں گا، میں دیکھوں گا کہ اس رائٹ آف عمل میں تم میری عبادت کرتے ہو کہ نہیں کرتے۔ باقی تو چاروں ناچار کرتے ہیں، ساری مخلوق اللہ کی، کائنات کی ایک ایک مخلوق اللہ کی بندگی کرتی اور عبادت بھی کرتی، جن کے پاس رائٹ آف ایکشن تھا ان کو پرکھا جانا تھا کہ میں تمہیں رائٹ دوں گا کہ تم عبادت کرتے ہو کہ نہیں۔ میری اور آپ کی تخلیق کا مقصد اللہ کی بندگی ہے۔ بندگی کا مطلب دہرائیے، عبادت کا مطلب دہرائیے، عبادت کا مطلب نماز، روزہ، زکات، حج۔ ایک تو میرا اور آپ کی زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، ہماری جسمانی عبادات،
ہماری بدنی عبادات، ہماری روحانی عبادات، اس کے لیے مجھے اور آپ کو بنایا گیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، زکات دیں، حج کریں، ہجرت کریں، جہاد کریں، اشاعت کریں، تبلیغ کریں، تسبیح کریں، ذکر کریں، سجدے کریں، شکر کریں، ذکر کریں، توکل کریں، قناعت کریں. یہ روحانی عبادات ہیں، جسمانی عبادات ہیں، مالی عبادات ہیں، اس کے لیے بنایا گیا تھا، اللہ کے حق ہیں. اور پھر عبادت کا مطلب جو عبد کرتا ہے، جو بندہ کرتا ہے، بندگی کریں. زندگی پہ بندگی، شرمندگی، یہی میرا اور آپ کا مقصد ہے. اللہ کی بندگی کرنا، بندہ غلام اپنے آقا کی بندگی کیسے کرتا ہے، پیچھے بات ہو چکی ہے، قرآن نے بہت دفعہ مثالوں سے سمجھایا. ایک بندے کو اپنے رب کی بندگی کیسے کرنی ہے، صرف آقا اور غلام کا ریلیشن شپ کیسا ہے. ایک غلام صرف اپنے آقا کو اپنا آقا مانتا نہیں ہے، آقا ماننے کے بعد صرف اس کی تعریف اور اس کی حمد نہیں کرتا، بلکہ ماننے اور اس کی تعریف کرنے کے بعد اس کی اطاعت اور اس کی اوبیڈینس بھی کرتا ہے، اس کے حکم بھی بجا لاتا ہے. اور حکم 10 حکم میں سے ایک آدھ یا 2-4 نہیں، سارے کے سارے حکم مانتا ہے، اور پھر صرف اور صرف اپنے آقا کے مانتا ہے، کسی دوسرے کو اس کی آقا اور اس کی ملکیت میں شامل نہیں کرتا. یہ ایک غلام کے لیے اس کے مالک کا طریقہ ہے. ارے دنیا کا غلام اپنے مالک کے ساتھ یہ کرتا ہے، حالانکہ دنیا کا مالک نہ اس کا خالق ہے، نہ اس کا ہمیشہ کا مالک ہے، اور نہ اس کا رب ہے، نہ اس کا محسن ہے، نہ اس کے لیے الودود ہے، نہ اس کے لیے غفور ہے. پھر بھی دنیا کا غلام اپنے مالک کے ساتھ یہ سب کچھ کرتا ہے. بندے کو اپنے مالک الملک کے ساتھ، جو اس کا خالق بھی ہے، جو اس کا مالک بھی ہے، جو اس کا رازق بھی ہے، جو ودود بھی ہے، جو غفور بھی ہے، جو غافر بھی ہے، اور جو مالک یوم الدین بھی ہے، اس کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ اس کو ماننا ہے، اس کی حمد اور ذکر کرنی ہے. لیکن صرف یہ نہیں، دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی سفیشنٹ. اس کے حکم کو ماننا ہے، اس کے ڈوز، اس کے ڈونٹس، اس کے حرام، اس کے حلال، اس کے نیکی، اس کے گناہ، اس کے جائز، اس کے ناجائز، اس کے قوانین ماننے. کیسے؟ سارے ادخلوا فی السلم کافہ، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، نہیں، سارے ماننے اور صرف اسی کے ماننے. اپنے نفس کے، اپنے گھرانے کے، اپنی برادری کے، غیروں کے نہیں، صرف اس کے ماننے. یہ ہے میرا اور آپ کا مقصد تخلیق. اور جب کوئی چیز اپنے مقصد تخلیق کو پورا نہیں کرتی تو پھر اس کا کیا حال ہوتا ہے، اس کا کیا انجام ہوتا ہے؟ دنیا میں ہم کیا کرتے ہیں، دنیا میں ہمارا وطیرہ اور انداز کیا ہوتا ہے؟ یوسف اسلائی صاحب بہت خوبصورت مثال سے بات سمجھاتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک گھڑی بنانے والا ایک گھڑی بناتا ہے، مارکیٹ میں بیچتا ہے، میں اور آپ اس کو خرید کے لے آتے ہیں. ہم گھڑیال کیوں خرید کے لاتے ہیں؟ اس کو اپنے بیڈ سائڈ پہ رکھتے ہیں، ہمیں وقت دے گا، ہمارا الارم بجائے گا، ایسے ہی نا. اگر وہ گھڑیال خراب ہو جاتا ہے، وقت دینا چھوڑ دیتا ہے یا الارم بجانا چھوڑ دیتا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو بنانے اور اس کو لانے کا مقصد کیا تھا؟ کہ وہ ہمیں وقت بتائے گا اور وہ ہمارے لیے الارم بجائے گا. اگر وہ گھڑیال یہ دو کام کرنا شروع دیتا ہے، ہم اس کا سیل بدلتے ہیں، اس کو ٹھوکتے بجاتے ہیں، پھر اس کو گھڑی ساز کے پاس لے جاتے ہیں، ایک دفعہ، دو دفعہ، تیسری دفعہ کیا کرتے ہیں؟ کوڑے دان میں پھینک دیتے ہیں، اپنے کسی ریڈنڈنٹ پورشن آف دا ہاؤس میں اس کو ڈمپ کر دیتے ہیں. ایسے کرتے ہیں، اس کو اپنے بیڈ سائڈ کی زینت بناتے ہیں، نہیں نا، اس کو اپنا قرب دیتے ہیں، اس کو اپنی پسندیدہ چیزوں کی فہرست میں رکھتے ہیں، اس کو اپنی قیمتی چیزوں کی طرح سنبھالتے ہیں، نہیں نا. بس یہ میرا اور آپ کا مقصد تخلیق ہے، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی اطاعت کرنا، اس کی اطاعت میں، الوہیت میں کسی کو شامل کیے بغیر، قل ہو اللہ احد کے طریقے سے. جب کوئی اپنا مقصد تخلیق پورا نہیں کرتا تو اس اللہ کے پاس حق ہے کہ پھر اس کو کیا کرے، اس کو اپنا قرب نہ دے،
اس کو اپنے پسندیدہ اور محبوب بندوں کی صف میں شامل نہ کرے اور اس کو اپنی رحمتوں اور اپنی رضا سے محروم کر دے. اللہ اسی لیے تو قرآن میں کہتا ہے اگر تم میری اطاعت اور میری بندگی نہیں کرو گے, میرے نظام کو نہیں تھامو گے, تو میں تمہیں لے جاؤں گا اور تمہاری جگہ ایک اور لوگوں کو لے آؤں گا جو تم سے بہتر ہوں گے. کہا نا اللہ نے. تو جب کوئی قوم اپنا مقصد پورا نہیں کرتی, جب امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے ان کو بنایا گیا, ہمیں کیوں بنایا گیا تھا, کنتم خیر امت نخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنحون عن المنکر, معاشرے میں بے حیائی فحاشی منکرات کو نکال کر معروف کو داخل کرنے کے لیے مجھے آپ کو بچایا گیا تھا. اگر میں اور آپ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس خاطر بنائے گئے تھے, اگر ہم اپنا منصب حقیقی پورا نہیں کریں گے تو اللہ تمہیں لے جائے گا, دوسروں کو لے آئے گا, اور اللہ نے کہا تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے. اللہ ہمیں اپنا مقصد تخلیق یاد رکھنے, اس کو پورا کرنے, اس کو نبھانے, تا دم آخر عبادت اور بندگی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہ فرما رہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس کے سوا کسی کام کے لیے پیدا نہیں کیا کہ وہ میری بندگی کریں. اس بندگی کے بدلے میں ان سے رزق نہیں چاہتا, اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں. وہ تو خود ہی رازق ہے. رازق کون ہے؟ اللہ. رزق کی کنجیاں کس کے پاس ہیں؟ اللہ. وہ جو پانچ غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہیں, ان میں سے ایک کنجی کیا ہے؟ رزق کب کہاں کدھر کیسے کتنا ملے گا. یہ غیب بھی ہے, اس رازق کے ہاتھ میں ہے. یا رزق من یشاء بغیر حساب, وہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب دیتا ہے, کسی کو کھلا دیتا ہے, کسی کو نپا تھلا دیتا ہے, رازق وہ ہے. جب وہ رازق ہے تو پھر کیا کرنا ہے؟ آٹومیٹک امپلیکیشن, ہم جانتے ہیں اللہ کی ایک صفت ہے, تو پھر آٹومیٹکلی کیا کرنا ہے؟ رازق وہ ہے. رزق کس سے مانگنا ہے؟ کسی داتا سے نہیں, کسی گنج بخش سے نہیں, فیض عالم سے نہیں, رزق مانگنا ہے جو رازق ہے. مانگنا اس سے ہے, حاصل کس کے بتائے ہوئے طریقوں سے کرنا ہے؟ دنیا بتاتی ہے, برادری بتاتی ہے, سود کی انویسٹمنٹ, بے حیائی, رشوت, حرام کاروبار, ذخیرہ اندوزی, بلیک مارکیٹنگ, ہوڈنگ, ملاوٹ, نہیں. رازق وہ ہے, تو رزق کمانا کس کے ساتھ ہے؟ وہ طریقے جو وہ رازق بتاتا ہے. جس نے رزق کی کنجیاں کھولنی ہے, اس کے بتائے ہوئے طریقے, حدود, قیون, قوانین کے ذریعے کمانا ہے. حلال رزق کمانا ہے. پھر کمانے کے بعد, ارے جس کی کنجیوں, جس کے خزانوں سے رزق ملا تھا, خرچ کس کی مرضی سے کرنا ہے؟ اس رازق کی مرضی سے. وہ کہتا ہے ریا نہ کرو, وہ کہتا ہے اسراف نہ کرو, وہ کہتا ہے تبذیر نہ کرو, وہ کہتا ہے دکھاوا نہ کرو, وہ کہتا ہے حرام کاموں پہ نہ لگاؤ. رک جانا ہے, مانگنا اس سے ہے, حاصل اس کی حدود اور قیود کے مطابق حلال طریقوں سے کرنا ہے, خرچ بھی اس کے جائز اور حدود کے اندر کرنا ہے. اور پھر عملی شکر کا طریقہ کیا ہوگا؟ وہ جس رازق نے اپنے خزانوں میں سے کھول کے دیا ہے, کچھ اس کی رضا کے لیے, کچھ اس کی جنت کی قیمت کے لیے, کچھ اس کے مخلوق کی خدمت کے لیے, اور کچھ اس کے دین کی ارشاد کے لیے کرنا ہے. کیوں؟ نہ مخلوق کو ضرورت میرے رزق کی, نہ خالق کو ضرورت میرے رزق کی, نہ دین کو ضرورت میرے رزق کی. ضرورت ہے تو کس کو؟ مجھے ہے اپنے جنت کی قیمت کی ادائیگی کی. اللہ نے فرمایا وہ تم سے رزق نہیں چاہتا, وہ تو تم سے بندگی چاہتا ہے, وہ تمہاری عبادت چاہتا ہے, رزق نہیں چاہتا, وہ تو خود ہی رازق ہے, بڑی قوت والا ہے, زبردست ہے. پس جن لوگوں نے ظلم کیا ان کے حصے کا بھی ویسا ہی عذاب تیار ہے جیسا انہی جیسے ان لوگوں کا ان کا حصہ مل چکا ہے. اس لیے یہ لوگ مجھے جلدی نہ مچائیں, آخر کو تباہی ہے. کن کے لیے؟ ویل, تباہی کن کے لیے ہے؟ کفر کرنے والوں کے لیے, اس روز جن کا انہیں خوف دلایا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں فکر آخرت سے آشنا فرما. اللہ سبحانہ تعالی دنیا کے غموں, دنیا کے فکروں, یہاں کے دکھوں سے ہمیں غنی کر دے, بلند کر دے, اور اللہ ہمیں اس بڑے غم اور فکر سے آشنا کر دے.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين ثم آمين.